فصل أسماء العدد ما وزع ليدل على كمية آحاد الأشياء وأصول العدد 12 كلمة وأصول العدد 12 كلمة واحدة إلى عشرة ومئة وألف واستعماله من واحد إلى اثنين على القياس أعني للمذكر بدون التاء وللمؤنث بالتاء. بھائی اب عدد کا بیان شروع ہو گیا. بھائی عدد کا بیان تو کہتے ہیں اسماء العدد ما وزع, اسماء عدد وہ اسم ہے جس کو وضع کیا گیا جائے, لیدل علی کمیت احاد الاشیاء, تاکہ وہ دلالت کرے چیزوں کے افراد کی مقدار پر. کمیت کہتے ہیں مقدار کو, کمیت مقدار, اور احاد افراد. بھائی افراد تو دوبارہ تعریف سنیں بھائی, اسماء العددی کہ اسماء عدد جو ہے ما وہ اسم ہے, وزع جس کو وضع کیا گیا ہے, لیدل تاکہ وہ دلالت کرے, علی کمیت احاد الاشیائی چیزوں کے افراد کی مقدار پر. صورت سمجھ میں آگئے کہ مثلا کتنی چیزیں ہیں, دو ہیں, چار ہیں, آٹھ ہیں, دس ہیں, تو چیزوں کے افراد کی مقدار کے پر دلالت کرنے کے لیے اس کو وضع کیا گیا ہے. وہ اصول العدد 12 کلمات, اور بنیادی عدد جو ہیں وہ 12 کلمے ہیں. یاد رکھیے عربی زبان میں عدد بیان کرنے کے لیے بنیادی طور پر 12 کلمے ہیں بھائی, باقی عدد انہی 12 سے مل کر بنتے ہیں. تو بنیادی کلمے کتنے ہیں؟ 12. ایک سے لے کر 10 تک, اور مئتن اور الفن. ایک سے لے کر 10 تک, اور مئتن اور الفن, یہ ہیں بنیادی کلمات. تو کہتے ہیں وہ اصول العدد 12 کلمات, اور بنیادی عدد جو ہیں وہ 12 کلمات ہیں. واحدتن الى عشرتن, ایک سے لے کر 10 تک, و مئتن و الفن, اور ایک میہ اور ایک میہ ہے اور ایک الف ہے. میہ کا معنی 100 اور الف کا معنی 1000. واستعماله من واحد الى اثنين على القياس. تو یاد رکھیے 12 بنیادی کلمات ہیں, ایک سے لے کر 10 تک, مئتن اور الف. تو یہ الف 1000 یہ عربی زبان میں سب سے بڑا عدد ہے بھائی. تو قدیم عربی میں سب سے بڑا عدد الف تھا بھائی, 1000, 1000 سے بڑا عدد نہیں تھا. اب جدید عربی والے انگریزی وغیرہ سے لے کر ملیون اور بلیون کا بھی استعمال کرتے ہیں بھائی, ملیون اور بلیون کا, لیکن قدیم عربی میں الف ہی سب سے بڑا عدد تھا. ملیون, 1,000,000. واستعمال, اب طریقہ استعمال بیان کر رہے ہیں. واستعماله من واحد الى اثنين, کہتے ہیں واستعماله من واحد الى اثنين على القياس اعني للمذكر بدون التاء وللمؤنث بالتاء. کہتے ہیں ان عددوں کا استعمال جو ہے ایک سے لے کر 2 تک, علی القیاسی قیاس کے طریقے پر ہے. آنی للمذکر بدون تاء, یعنی مذکر کے لیے بغیر تا کے, وللمؤنث بالتاء اور مؤنث کے لیے تا کے ساتھ. تقول فی رجل, آدمی کے بارے میں آپ کہتے ہیں واحد, مذکر جنس گن رہے ہیں مثلا مرد ہے تو کیا کہیں گے؟ واحد. اور مؤنث میں کیا کہیں گے؟ واحدت, دیکھا تا کے ساتھ, مذکر میں واحد اور مؤنث میں واحدت. جی, اور اسی طرح دو آدمی ہو تو کہیں گے اثنانی, اور مؤنث ہو تو اثنتانی. جی, تو کہتے ہیں اس کا استعمال ایک سے لے کر 2 تک قیاس کے طریقے پر ہے. آنی للمذکر بدون التاء وللمؤنث بالتاء, یعنی مذکر کے لیے بغیر تا کے اور مؤنث کے لیے تا کے ساتھ. تقول فی رجل, آپ کہتے ہیں مرد کے بارے میں واحد, وفی رجلین, اور دو مردوں کے بارے میں اثنانی, وفی مرأتین, اور عورت کے بارے میں آپ کہتے ہیں واحدتن, وفی مرأتین, اور دو عورتوں کے بارے میں اثنتانی. تو مذکر کے لیے بغیر تا اور مؤنث کے لیے تا کے ساتھ, اور تو مؤنث میں اثنانی وسنتانی, اثنتانی وسنتانی, اثنتانی بھی کہہ سکتے ہیں اور سنتانی بھی کہہ سکتے ہیں. ومن ثلاثۃ الى عشرۃ على خلاف القياس, جبکہ 3 سے لے کر 10 تک جو عدد ہیں, على خلاف القياس, وہ خلاف القياس ہیں, خلاف القياس.
भाई क्या माना ख्याल अफुल कयास, कहते हैं आनी लिल मुजक्कर बिता, यानी मुजक्कर के लिए ता के साथ होंगे, और आगे आपको बताएंगे मुअन्नस के लिए बगैर ता के। ता तो किस चीज की अलामत है, तानीस की अलामत है, मुअन्नस की अलामत है, तो होना यह चाहिए था कि मुअन्नस के लिए ता के साथ हो और मुजक्कर के लिए बगैर ता के। लेकिन तीन से लेकर दस तक, तीन से लेकर दस तक ये खिलाफुल कयास आते हैं, यानी मुजक्कर के लिए आएंगे ता के साथ और मुअन्नस के लिए बगैर ता के आएंगे। भाई मसलन आप कहना चाहते हैं तीन मर्द, तो कहेंगे सलासतु रिजालिन, देखा सलासतु ता के साथ है, सलासतु रिजालिन। और यहां एक और बात भी याद रखें, ये जो सलासा से लेकर आशारा तक है, इनके आगे ये जो ये तो है अदद, ये क्या है अदद, और आगे जो लफ्ज आता है वो है मादूद, यानी जिसकी जिसका अदद बयान किया जा रहा है। जैसे सलासतु रिजालिन, सलासा तो हुआ अदद, और किसका अदद बयान किया जा रहा है, रजुल का, तो रजुल क्या हुआ मादूद, तो क्या कहेंगे सलासतु रिजालिन। इसमें आपने अदद को देखा, वो खिलाफुल कयास है मुजक्कर के लिए ता के साथ है। तो सलासत से लेकर आशारा तक आदत जो होगा वो मादूद के मुखालिफ होगा, यानी मादूद अगर मुजक्कर तो आदत मुअन्नस, और अगर मादूद मुअन्नस तो आदत मुजक्कर। फिर एक और बात भी याद रखिए, ये जो मादूद आएगा इसको कहते हैं तमीज, ये उस आदत से इबहाम को दूर करता है। क्या करता है भाई, देखिए तीन, तीन तो किताबें भी हो सकती हैं, तीन तो कलम भी हो सकते हैं, तीन कोई भी चीज हो सकती है, तो इसमें इबहाम था, आगे आने वाले लफ्ज़ ने आकर इस इबहाम को क्या किया, दूर कर दिया। तो ये जो मादूद है इसको तमीज कहते हैं, जो माकबल के हदद से इबहाम को दूर करता है। तो याद रखिए सलासा से लेकर आशारा तक जो आगे मादूद आएगा, यानी जो तमीज आएगी वो जमा होगी और मजरूर होगी। क्या होगी, जमा होगी। आप कहना चाहते हैं तीन मर्द, तीन मर्द, तो अदद लेकर आए सलासुन कहेंगे या सलासतुन कहेंगे, सलासतुन खिलाफुल खियास्ता के साथ कहेंगे। और किसका अदद बयान करना चाहते हैं, रजुल का, तो रजुल की जमा ले आए रिजाल, और इसको मजरूर पढ़ें क्योंकि इस आदत की इसकी तरफ इजाफत हो रही है, आदत है मुजाफ और यह है मुजाफुन इले, तो यूं कहेंगे सलासतु रिजालिन। आप कहना चाहते हैं चार किताबें, तो किताब का लफ्ज़ क्या है मुजक्कर के मुअन्नस, किताब का लफ्ज़ मुजक्कर है, तो इस अब चार किताबें, तो मैं अरबाउन कहूंगा या अरबातुन कहूंगा, अरबातुन। और फिर इस किताब जो मादूद है इसको जमा बना दो और इसको मजरूर कर दो, इसकी तरफ इजाफत होगी अरबा की, तो किताब की जमा क्या कुतुब, तो अरबातु कुतुबिन, अरबातु कुतुबिन। इसी तरह और मिसालें कर लो, मसलन मैं कहना चाहता हूं सात कलम, तो कलम मुजक्कर है कि मुअन्नस, मुजक्कर है। और तीन से लेकर दस तक जो आदद होता है वो खिलाफुल कयास होता है, मुजक्कर के लिए क्या आएगा ता के साथ, तो लिहाजा सात कलम, सात क्या कहेंगे सबातुन या सबउन, सबातुन सात के लिए लाएंगे। और आगे कलम सलासा से लेकर आशरा तक तमीज क्या आती है जमा मजरूर, तो कलम की जमा बना लो अकलाम, तो कैसे कहेंगे सब आतु, तनवीन खत्म हो जाएगी क्योंकि इजाफत हो गई, सब आतु अकलामिन। सूरत समझ में आ गई। और अगर इसके बजाय मुअन्नस हो मादूद तो फिर कैसे कहेंगे, मसन कुर्रासतुन, कुर्रासा कापी को कहते हैं। अब मैं कहना चाहता हूं नौ कापियां, नौ कापियां, तो कापी का लफ्ज़ मुजक्कर है कि मुअन्नस, ये मुअन्नस है, तो आदत इसके लिए मुजक्कर लाएंगे और क्या कहेंगे तिसउन या तिसातुन, तिसउन। और कुर्रासा, कुर्रासा की जमा बना लो कुर्रासात, अलिफ्ता के साथ जमा मुअन्नस सालिम, कुर्रासात। और इसकी तरफ तिसउन की इजाफत कर दो, तिसउ कुर्रासातिन,
طریقہ سمجھ میں آ گیا. معلوم ہوا ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک عدد خلاف القیاس ہوگا, یعنی معدود مذکر ہو تو عدد مؤنث ہوگا اور معدود مؤنث ہو تو عدد مذکر ہوگا. تو مذکر کے لیے عدد مؤنث ہوگا اور مؤنث کے لیے عدد مذکر ہوگا, جبکہ معدود یعنی تمیز جو ہے وہ جمع مجرور آئے گی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. اب مجھے ایک اور مثال بتا دیجئے. مثلا اور کیا کہیں, مثلا پنکھے کو کہتے ہیں مروحتن. اب کیا کہیں, میں کہنا چاہتا ہوں پانچ پنکھے, تو پنکھے کا عدد مذکر ہے کہ مؤنث؟ مؤنث ہے. تو اس کے لیے عدد کیا لائیں گے؟ مذکر. تو کیا کہیں گے؟ خمسن. اور مروحہ کو جمع اور مجرور کر دو, خمس مروحاتن, پانچ پنکھے. اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی. تو ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک عدد خلاف القیاس آتا ہے اور تمیز جو ہے وہ جمع مجرور آتی ہے. تو کہتے ہیں وَمِن ثَلَاثَةٍ إِلَىٰ عَشَرَةٍ عَلَىٰ خِلَافِ الْقِيَاسِ, اور ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک جو ہے عدد وہ خلاف القیاس ہوتا ہے. اعنی للمذکر بالتائی, یعنی مذکر کے لیے تا کے ساتھ. تقول, آپ کہتے ہیں ثلاثة رجال إلى عشرة رجال, والعلم مؤنث, اور مؤنث کے لیے بدونها بغیر تا کے. تقول, آپ کہتے ہیں ثلاث نسوة إلى عشر نسوة وبعد العشرة. تقول, عشرہ کے بعد کیسے کہیں گے بھائی؟ عشرہ کے بعد یاد رکھیے بھائی, پہلے سمجھ لیں, یہ جو تین سے لے کر دس تک تمیز تھی جمع مجرور تھی, اس کے بعد گیارہ سے لے کر ننانوے تک تمیز مفرد منصوب آئے گی. گیارہ سے لے کر ننانوے تک تمیز مفرد ہوگی اور منصوب ہوگی. امرأتن, رجلن, کتابن, قلمن, دیکھا مفرد اور اس پر نصب پڑنا ہے. اور باقی عدد کس طرح بیان کریں گے؟ تو یاد رکھیے گیارہ بارہ اس میں دونوں جز معدود کے مطابق ہوں گے, یعنی معدود اگر مذکر ہے تو دونوں جز مذکر لے آؤ. تو مثلا میں کہنا چاہتا ہوں گیارہ آدمی, اب آدمی یہ کیا ہے؟ مذکر ہے. تو اس کے لیے دونوں جز کیا میں مذکر لاؤں گا اور یوں کہوں گا احد عشر رجلن. دیکھا احد مذکر ہے, اگر مؤنث ہوتا میں کہتا احدا, اور عشرہ میں نے عشرہ کہا بغیر تا کے, اگر مؤنث ہوتی تو پھر میں عشرہ تا کہتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو احد عشرہ, احد بھی مذکر یعنی مؤنث نہیں, اور عشرہ بھی مذکر یعنی بغیر تا کے, اور آگے جس کا عدد بیان ہو رہا ہے وہ اس کو کیسا لانا ہے؟ مفرد منصوب, رجلن احد عشرہ رجلن. اور اگر عورتیں ہوں گیارہ تو میں کہوں گا, بولیں اب دونوں جز مطابق بنا دیں, احدا ہاں عشرہ تا نہیں کہنا. یہ جو ہے نا گیارہ سے لے کر انیس تک, جب ان میں عشرہ کے ساتھ تا جڑ جائے تو پھر شین کو ساکن پڑھنا ہے. اہل حجاز کے نزدیک شین کو ساکن پڑھنا ہے. اگر عشرہ کے ساتھ تا جڑی ہوئی نہ ہو پھر تو شین پر زبر پڑھیں, فتحہ پڑھیں, احد عشرہ رجلن. اور جب اس کے ساتھ تا جڑ جائے پھر شین کو ساکن پڑھنا ہے. تو کیسے پڑھیں گے؟ گیارہ عورتیں احدا عشرتا امرأتن, امرأتن مفرد منصوب, تمیز کیا آ رہی ہے؟ مفرد منصوب. احدا عشرتا امرأتن, گیارہ عورتیں. بھئی شین کو ساکن کیوں کر دیتے ہیں؟ وجہ اس کی یہ کیونکہ چار فتحہ اکٹھے ہو جائیں گے اور وہ زبان پر ثقیل بن جائیں گے, عین پر بھی فتحہ,
شین پر بھی فتحہ، را پر بھی فتحہ اور آخری گول تا پر بھی فتحہ، تو چار فتحہ اکٹھے ہو جائیں گے اور زبان پر ثقیل بن جائیں گے۔ لہذا اس صورت میں پھر کیا کریں گے، شین کو ثقل کو ختم کرنے کے لیے شین کو ساکن کر دیں گے۔ بارہ میں بھی اسی طرح بھائی دونوں جز مطابق، میں کہنا چاہتا ہوں بارہ مرد، کیا کہوں گا، اثنا عشر رجلن، دیکھا رجلن مفرد منصوب، اور میں کہنا چاہتا ہوں بارہ عورتیں، اثنا عشرۃ امراۃ، طریقہ سمجھ میں آیا، اور اس کے بعد تیرہ سے لے کر انیس تک، تیرہ سے لے کر انیس تک پہلا عدد ہوگا مخالف، پہلا جز ہوگا مخالف اور دوسرا جز ہوگا مطابق۔ مثلا میں رجل کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں، اور رجل کیا ہے، مذکر، مذکر، تو اس میں کہنا چاہتا ہوں تیرہ آدمی، تو ثلاثہ عشر، اب اس میں سے ثلاثہ عشر کے دو جز ہیں، پہلے جز کو مخالف لاؤ، کیا معنی مخالف، مؤنث یعنی تا کے ساتھ لاؤ، ثلاثہ تا، اور دوسرے جز کو مطابق لاؤ اس معدود کے، عشرہ بغیر تا کے، تو کیسے کہیں گے، ثلاثۃ عشر رجلن، یہ رجلن یہ تمیز، یہ تو مفرد منصوب رہے گی، گیارہ سے لے کر ننانوے تک تمام جتنے بھی عدد آئیں گے سب میں یہ کیا رہے گی، مفرد منصوب۔ ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک تمیز کیا تھی، جمع مجرور تھی، ثلاثۃ رجال جمع مجرور، اور گیارہ سے لے کر ننانوے تک مفرد منصوب بھائی جی۔ تو لہذا میں نے کیا کہنا ہے، تیرہ آدمی، پھر دہرائیے، کیسے کہوں گا، ثلاثۃ عشر رجلن، میں کہنا چاہتا ہوں تیرہ عورتیں، تو کیا کہوں گا، پہلے جس کو کر دو مخالف یعنی بغیر تا کے، اور دوسرے کو کر دو مطابق یعنی مؤنث کے لیے تا کے ساتھ، تو کیسے کہیں گے، ثلاثۃ عشرۃ امراۃ، طریقہ سمجھ میں آ گیا بھائی، میں کہنا چاہتا ہوں سترہ قلم، قلم کیا ہے، مذکر، تو پہلا جز کر دو مخالف سب آتا، اور دوسرا جز کر دو مطابق عشرہ، سب آتا عشرہ قلمن، جمع یا مفرد، مفرد منصوب، سب آتا عشرہ قلمن، طریقہ سمجھ میں آ گیا، میں کہنا چاہتا ہوں اٹھارہ کاپیاں، تو کیسے کہوں گا، کاپی کیا ہے، کراسا مؤنث ہے، تو پہلا عدد مخالف لے آؤ یعنی بغیر تا کے، اور دوسرا جو اس مطابق اس کے یعنی تا کے ساتھ، تو کیسے کہیں گے، سمانیہ، کیا ہے، کاپی ہے، ہاں سمانیہ عشرہ، سمانیہ عشرہ کراستن، سمانیہ عشرہ کراستن، طریقہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا، تو کہتے ہیں وبعد العشرۃ تقول، اور عشرہ کے بعد آپ یوں کہیں گے، یاد رکھیے ہر جگہ عشراتی، یہاں شین متحرک ہی ہے، وبعد العشراتی، یہاں شین کو نہیں ساکن کرنا، سورت سمجھ میں آ گئی، ہاں جہاں وہ، جہاں گیارہ سے لے کر انیس تک کا یہ حکم میں نے بتایا، کیونکہ گیارہ سے لے کر انیس تک عدد مرکب ہوتا ہے، احد عشرہ، اثنا عشرہ، ثلاثہ عشرہ، تو وہاں پر شین کو کیا کرنا ہے، جب اس کے ساتھ، جب عشرہ کے ساتھ تا جڑ جائے تو شین کو ساکن کرنا ہے، ہر جگہ پر ساکن نہیں کرنا بھائی۔ تو کہتے ہیں وبعد العشرتی، اور عشرہ کے بعد، تقول آپ کہیں گے احد عشرہ رجلن، اثنا عشرہ رجلن، ثلاثۃ عشرہ رجلن، دیکھ رہے ہیں آپ، ثلاثۃ عشرہ رجلن، رجل کے بارے میں بیان کرنا ہے، تو دیکھو ثلاثۃ پہلا جز مخالف تا کے ساتھ، اور دوسرا جز عشرہ مطابق ہے اس کے بغیر تا کے،
الى تسعۃ عشر رجلا. دیکھو یہاں بھی اسی طرح ہے, پہلا تسعہ میں تا ہے اور عشرہ میں تا نہیں ہے, تو یہ انیس تک اسی طرح ہے. اور عورتوں میں وَإِحْدَى عَشْرَةَ مَرَأَةً. ہاں ابھی یہ بیان میں نے کر دیا, گیارہ اور بارہ اس میں دونوں جز مطابق ہیں, تیرہ سے لے کر انیس تک پہلا جز مخالف اور دوسرا جز معدود کے مطابق, لیکن گیارہ اور بارہ اس میں دونوں جز کیا ہیں؟ مطابق. تو میں کہنا چاہتا ہوں گیارہ عورتیں, کیا کہوں گا؟ احدی عشرۃ امراۃ. میں کہنا چاہتا ہوں بارہ عورتیں, کیا کہوں گا؟ اثنتا عشرۃ امراۃ. دیکھیے یہی بیان کر رہے ہیں, کہتے ہیں وہ احدی عشرۃ امراۃ, گیارہ عورتیں ہیں, وثنتا عشرۃ امراۃ اور بارہ عورتیں بھائی, وثلاثا عشر آگے آگے پھر وہی طریقہ, تیرہ سے انیس تک کیا ہے؟ پہلا جز مخالف اور دوسرا جز معدود کے مطابق. تو پہلا جز معدود کے مخالف اور دوسرا جز معدود کے مطابق, اور یہاں ہم کس کو بیان کر رہے ہیں؟ امرأة کو. تو امرأة ہے مؤنث, تو پہلے جز میں تا نہیں آئے گی, وہ مخالف ہوگا, اور دوسرے جز میں تا آئے گی. تو کہتے ہیں ثلاث عشرۃ امراۃ الى تسع عشرۃ امراۃ وبعد ذلك تقول, اور اس کے بعد آپ یوں کہیں گے. یہ تو انیس تک ہو گیا, الى تسع عشرۃ امراۃ, ٹھیک ہے, وبعد ذلك تقول, اور اس کے بعد آپ کہیں گے عشرون رجلا وعشرون امراۃ بلا فرق بین المذکر والمؤنث, مذکر اور مؤنث میں بغیر کسی فرق کے. یعنی یہ یاد رکھیے, یہ جو دہائیاں ہیں نا, دہائیاں عشرون ثلاثون اربعون خمسون ستون سبعون ثمانون اور تسعون, یہ بیس سے لے کر نوے تک, یہ جو دہائیاں ہیں یہ مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے یکساں رہتی ہیں. مؤنث ہو تو بھی عشرون کہیں گے, مذکر ہو تو بھی عشرون, مذکر ہو تو بھی ثلاثون کہیں گے, اور مؤنث معدود ہو تو بھی ثلاثون کہیں گے. تو کہتے ہیں وبعد ذالک تقول, اور اس کے بعد آپ کہیں گے عشرون رجلا وعشرون امراۃ بلا فرق بین المذکر والمؤنث, بغیر کوئی فرق کیے مذکر اور مؤنث کے درمیان, الى تسعین رجلا وامراۃ, نوے تک یہی حکم ہے, تسعون رجلا اور تسعون امراۃ, واحد واحد وعشرون. اب پھر آ گیا در یہ جو اگر ان کے ساتھ اکائیاں بھی مل گئیں, اکیس آدمی اکیس عورتیں, بائیس آدمی بائیس عورتیں, تیئیس آدمی تیئیس عورتیں, تو پھر کیسے کہیں گے؟ پھر وہی ضابطہ, گیارہ اور بارہ میں کیا تھا؟ دونوں جز مطابق, دونوں جز مطابق, یعنی کہنے کا مطلب یہ کہ پہلے دونوں جز بھی مطابق تھے, تو یہاں پر بھی پہلے دونوں جز مطابق کر دو, عشرونہ کے بعد بھی پہلے دونوں جز, یعنی اکیس اور بائیس کو. میں کہنا چاہتا ہوں اکیس آدمی تو کیا کہوں گا؟ احدن کہنا ہے مذکر, جیسے وہاں تھا گیارہ کے اندر اور بارہ میں, تو یہاں کیا کہوں گا؟ احدن وعشرون رجلن, تمیز اسی طرح مفرد منصوب رہے گی. اور میں گیارہ عورتیں کہنا چاہتا ہوں تو کیا کہوں گا؟ احدا وعشرون امرأتن, احدا وعشرون امرأتن. میں کہنا چاہتا ہوں بائیس آدمی, کیا کہوں گا؟ جی اسنا نہیں, نون کو باقی رکھنا ہے, نون یہاں گرے گا نہیں کیونکہ عطف ہو رہا ہے, وہاں تو دو کلمے جڑ گئے تھے آپس میں, تو نون جو تھا نون تو کلمے کے پورا ہونے کی علامت تھی. بھائی آپ جانتے ہیں جب یہ جو تثنیہ کا نون ہے یہ اضافت کے وقت گر جاتا ہے, اسی طرح مفرد کی تنوین اضافت کے وقت گر جاتی ہے, اسی طرح جمع مذکر سالم کا نون اضافت کے وقت گر جاتا ہے. کیوں گرتے ہیں؟ وجہ یہ کہ جب کسی لفظ کے آخر میں تنوین آ جائے تو مطلب ہوتا ہے کہ لفظ پورا ہو گیا, آگے یہ کسی کے ساتھ جڑا ہوا نہیں.
تثنیہ کے اور جمع کے آخر میں جب نون آ جائے تو مطلب ہوتا ہے یہ لفظ پورا ہو گیا، آگے یہ کسی اور لفظ کے ساتھ جڑا ہوا نہیں. گویا آسان لفظوں میں یوں کہو کہ یہ تنوین اور یہ جو قائم مقام تنوین ہے یعنی نون جمع اور نون تثنیہ، یہ انقطاع کی علامت ہیں. یہ کلمہ منقطع ہے، آگے کسی کے ساتھ جڑا ہوا نہیں، لیکن جب ان کے ساتھ مضاف الیہ آ جائے تو پھر اب یہ مضاف پر پورے ہو رہے ہیں یا مضاف الیہ کو بھی جوڑنا ہے؟ مضاف الیہ. تو مضاف تو اضافت تقاضا کرتی ہے اتصال کا، جڑے ہونے کا، اور یہ تنوین اور قائم مقام تنوین دلالت کرتے ہیں انقطاع پر، تو لہذا اب ان کو نہیں لائیں گے، ان کو گرا دیں گے. لہذا غلام زیدن، غلام سے تنوین گرا دی، اس لیے کہ اگر آپ غلام تنوین کہہ دی اس کا مطلب ہے آگے کوئی مضاف الیہ وغیرہ نہیں ہے، اور آگے تو مضاف الیہ آ رہا ہے، تو لہذا اس تنوین کو کیا کر دو، گرا دو. غلام زیدن، غلام زیدن، سورت سمجھ میں آ گئی. مسلموز مصرن، تو یہ تنوین اور قائم مقام تنوین کس چیز کی علامت ہے؟ انقطاع کی. اور اضافت کس چیز کا تقاضا کرتی ہے؟ اتصال کا. اسی طرح یہاں پر بھی، یہاں پر بھی یہ اضافت تو نہیں لیکن مرکب ہیں، آپس میں جڑے ہوئے ہیں، تو یہاں پر بھی اسنانی اور اسنتانی کا نون 12 کے اندر گر جائے گا. کیا ہے؟ گر جائے گا، کیونکہ اسنانی اس کو جوڑ دیا ہے کس سے؟ اشارہ سے. تو اب نون کو گرانا پڑے گا پھر ہی جڑے گا، ورنہ نون تو انقطاع پر دلالت کر رہا ہے، اور یہاں پر انقطاع ہے اسنا کا، اسنانی کا، یا اتصال ہے عشرہ کے ساتھ؟ اتصال ہے، تو لہذا وہاں نون گرے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس لیے اسنا عشرہ اور اسنتا عشرہ سے نون گر گیا. لیکن یہاں پر 22 کے اندر، 22 کے اندر تو عطف ہو رہا ہے، وہاں تو کسی کے ساتھ اتصال نہیں، تو وہاں پھر نون بھی پڑھیں گے، اور 22 آدمی کیسے کہیں گے؟ اثنان وعشرون رجلن، تو وہاں کہیں گے اثنان وعشرون رجلن. دیکھا پہلا جز بھی مطابق ہی ہے، اور 22 عورتوں میں کیا کہیں گے؟ اثنتان وعشرون امرأتان، تو اثنان وعشرون، تو مذکر میں کہیں گے اثنان وعشرون رجلان، اور مؤنث میں کہیں گے اثنتان وعشرون امرأتان بھائی، کیونکہ یہاں نون گرے گا نہیں بھائی. تو دیکھا 21 اور 22 اس میں آپ نے کیا دیکھا؟ ہاں دوسرا جز تو بدلے گا ہی نہیں، مذکر کے لیے بھی مؤنث کے لیے یکساں رہے گا. یہاں صرف پہلے جز کی بات کرو، یہاں پہلا جز مطابق رہے گا 21 میں بھی اور 22 میں بھی. مذکر کے لیے مذکر، مؤنث کے لیے مؤنث، مذکر کے لیے احدا اور مؤنث کے لیے احدا، مذکر کے لیے اثنانی اور مؤنث کے لیے اثنتانی وعشرون. تو اب کتاب پر دیکھیے دوبارہ بھائی، الى 90 رجلا وامرأتان، 90 تک بھائی اسی طرح، 90 رجلا وامرأتان، 90 رجلا اور 90 امرأۃ، اور آگے واحد وعشرون رجلا واحدى وعشرون امرأۃ واثنان وعشرون رجلا واثنتان وعشرون امرأۃ. جی اس کے بعد 23 سے لے کر 29 تک پھر اسی طرح پہلا عدد مخالف ہو جائے گا. تو میں 23 آدمی کہنا چاہتا ہوں، کیا کہوں گا؟ آدمی مذکر ہے تو مع عدد کیا ہوگا؟ مؤنث کے ساتھ ثلاثۃ وعشرون رجلا. اور میں 23 عورتیں کہنا چاہتا ہوں تو وہ امرأۃ مؤنث ہے تو ثلاثہ مخالف آئے گا بغیر تا کے، ثلاثوں وعشرون امرأۃ. تو کہتے ہیں وثلاثۃ وعشرون رجلا وثلاثوں وعشرون امرأۃ الى 99 رجلا، 99 تک اسی طرح، و 99 امرأۃ، 99 عورتیں. ثم تقول، پھر آپ یوں کہیں گے، یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ جی. اچھا
उसके बाद मिया और अल्फ आ गए भाई, याद रखिए मिया और अल्फ इनकी तमीज मुफरद मजरूर आएगी। सलासा से लेकर आशरा तक तमीज क्या थी? सलासा से लेकर आशरा तक जमा मजरूर। सलासतु रिजालिन, सलासतु अकलामिन, सलासतु कुतुबिन, जमा मजरूर थी। और 11 से लेकर 99 तक तमीज क्या आएगी? मुफरत मंसूब। अब रह गए मिया और अल्फ, इनमें याद रखिए तमीज मुफरत मजरूर आएगी, मुफरत मजरूर, और ये उसी तरह रहेंगे उसके लिए। मसलन मैं कहना चाहता हूँ 100 आदमी, तो क्या कहूंगा? मिअतु रजुलिन, इजाफत हो गई। और देखो रजुल मुफरद है और मजरूर है, मिअतु रजुलिन जी। और औरतें हो तो वो भी इसी तरह, मिअतु मरातिन, अल्फ रजुलिन, अल्फ मरातिन। तरीका समझ में आ गया भाई? तो कहते हैं सुम्म तकूल, फिर आप कहेंगे मिअतु रजुलिन, 100 आदमी, व मिअतु मरातिन, और 100 औरतें, व अल्फ रजुलिन व अल्फ मरातिन, मिअतार 200 आदमी, मिअता भाई इजाफत हो रही है ना, तो मिअतानी नून इजाफत की वजह से गिर गया, मिअता रजुलिन व मिअता मरातिन, 200 आदमी और 200 औरतें। आगे अल्फा रजुलिन व अल्फा मरातिन, असल में क्या था? अल्फानी नून इजाफत, ये तस्निया है अल्फ की, तो नून इजाफत की वजह से गिर गया भाई। अल्फा रजुलिन 2000 आदमी, व अल्फा मरातिन और 2000 औरतें, बिला फर्किन बैनल मुजक्करी वल मुअन्नसी, बगैर किसी फर्क के मुजक्कर और मुअन्नस के बीच, यानी मियां और अल्फ एक जैसे ही रहेंगे, इनमें कोई तब्दीली नहीं आएगी। फैजा ज़ादा अलल मिअति वल अल्फी, जब आदद बढ़ जाए किस पर? मिया और अल्फ पर, तो युस्तामलु अला क़ियासि मा अरफ़्ता, तो फिर इसको इस्तेमाल किया जाएगा उसी तरीके पर जो आपने जान लिया। वह युकद्दमु अल अल्फ अलल मिअति वल मिअतु अलल आहाद वल आहाद अलल अशरात, और फिर मुकद्दम किया जाएगा अल्फ को मिया पर, वल मिअतु अलल आहाद, और मिया को आहाद यानी इकाइयों पर, वल आहाद अलल अशरात, और इकाइयों को अलल अशरात यानी दहाइयों पर, इकाइयों को दहाइयों पर मुकद्दम करेंगे। मसलन देखिए भाई, मैं कहना चाहता हूं 4521 मर्द, 4521 मर्द, तो सबसे पहले हजार वाला लाऊंगा मैं, 4000 क्या कहूंगा? अरबाउ आला, अल्फ क्या है? मुजक्कर है ना, तो इसके लिए अरबा सलासे से लेकर अरबा तक आदद क्या आता है? मादूद के मुखालिफ होता है, तो अल्फ क्या है? मुजक्कर है, तो आदद क्या लाओ? मुअन्नस, तो अरबातु आलाफिन। आगे वाव ले आओ हरफ अतफ, फिर उसके बाद 500, 500 के लिए क्या कहेंगे? हाँ मिया के आखिर में ता जुड़ी हुई है, तो मिया मुअन्नस है, और सलासा से लेकर आशरा तक आदद क्या होता है? मुखालिफ, तो फिर मिया के लिए आदत क्या लाएंगे? ता के साथ या बगैर ता के? बगैर ता के, तो क्या कहेंगे? खम्सु मिअतिन, अरबातु आलाफिन व खम्सु मिअतिन। आगे 21 मर्द, फिर वो ले आए, और आगे 21 मर्द, बोलिए अहदु व इशरूना रजुलन, तरीका समझ में आ गया? अरबातु आलाफ्यूं व खम्सु मिअतिं व अहदु व इशरूना रजुलन। इसमें देखिए सबसे पहले किसको हम लाए? हजार को, उसको मिया पर मुकद्दम रखा है, फिर उसके बाद मिया है उसको अशरात और इकाइयों पर मुकद्दम रखा है, और फिर उसके बाद अहदु व इशरूना, देखो इकाई को दहाई पर क्या किया है? अहदुन पहले है और इशरूना बाद में है, तो इकाई मुकद्दम है किस पर? दहाई पर। यही बयान कर रहे हैं किताब में, देखिए भाई, वो युकद्दमुल अल्फ अलल मिअति, और मुकद्दम किया जाएगा अल्फ को मिया पर, वल मिअतु अलल आहादी, और मिया को मुकद्दम किया जाएगा इकाइयों पर, वल आहादु अलल अशराती, और इकाइयों को मुकद्दम किया जाएगा दहाइयों पर। तकूलु मसन, आप कहते हैं इंदी, मेरे पास जो है
الف و مئت و احد و عشرون رجلا. دیکھا پہلے الف پھر مئہ اس کے بعد اکائی اور اس کے بعد عشرات یعنی دہائی. و الفان و مئتان و اثنان و عشرون رجلا. طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ جی. و اربعت آلاف. دیکھا آلاف کے لیے اربعت تا لے کر آئے. و تسع مئات. دیکھا یہاں مئہ کے لیے تا نہیں لائے. ایک اور بھی رسم الخط کا قیمتی ضابطہ یاد رکھیں بھائی، بہت قیمتی ضابطہ یاد رکھیے. ثلاثہ سے لے کر یہ تسعہ تک تین سو ثلاث مئات، چار سو اربع مئات، پانچ سو خمس مئات، چھ سو ست مئات، سات سو سبع مئات، آٹھ سو ثمانی مئات اور نو سو تسع مئات. ان میں یہ جو مئہ سے پہلے عدد آ رہا ہے نا، اس عدد کو لکھائی میں بھی مئہ کے لفظ کے ساتھ ملا کر لکھتے ہیں. آپ تسع کو الگ کر دیں اور مئہ کو الگ کر دیں، نہیں نہیں یہ نہیں صحیح بھائی. صحیح طریقہ کیا ہے کہ اس تسع کو یا ثلاثہ کو کیا کرو، مئہ کے ساتھ جوڑ کر لکھو، جیسا آپ اس وقت کتاب میں دیکھ رہے ہیں. وہ تسع مئتین، یہ عین کو کیا کیا ہے میم کے ساتھ، تسع کے عین کو میم کے ساتھ دیکھو جوڑ کر لکھا ہے. تو یہ رسم الخط کا ضابطہ ہے بھائی، بڑا قیمتی ضابطہ. وَأَرْبَعَةُ آلَافٍ وَتِسْعُ مِئَةٍ وَخَمْسٌ وَأَرْبَعُونَ مَرَأَةً. کتنا ہوا؟ چار ہزار تیس سو مئتین، نو سو اور خمسوں و اربعون پینتالیس عورتیں. وَعَلَيْكَ بِالْقِيَاسِ، اور آپ پر قیاس لازم ہے، یعنی آپ قیاس کو لازم پکڑیں، قیاس کر لیجئے. ہم نے طریقہ سکھا دیا، باقی سب عدد بھی اسی طرح آئیں گے. طریقہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی. اب یہ پھر اب تمیز کی بات کرنے لگے ہیں. تمیز کی میں نے آپ کو بتلا دیا، تمیز کیسے آتی ہے، ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک تمیز کیا آئے گی، جمع مجرور. اور گیارہ سے لے کر ننانوے تک تمیز کیسے آئے گی، مفرد منصوب. اور الف اور مئہ میں تمیز کیا آئے گی، مفرد مجرور. وہی اب بیان کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں وعلم، جان لے تو، ان الواحد والاثنین لا مميز لهما. کہ واحد اور اثنین، بھائی میں نے کہا تھا ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک تمیز کیا ہوتی ہے، جمع مجرور. تو واحد اور اثنانی کا کیا حکم ہے؟ کہتے ہیں بھائی واحد اور اثنانی کی تمیز نہیں آتی، اس میں وہ جو تمیز ہے وہ خود ہی واحد اور تثنیہ پہ دلالت کرتی ہے. تو واحد رجلن نہیں کہیں گے، صرف رجلن کہہ دیں گے. رجلن لفظ ہی پتہ چل رہا ہے کتنے رجل ہیں، ایک ہے. اور اس نا رجلین یوں نہیں کہیں گے دو آدمی، بلکہ رجلین سیدھا سیدھا رجلانی یا رجلین کہہ دیں گے. اور رجلانی کا لفظ خود ہی بتلا رہا ہے یہ کتنے مرد ہیں، دو ہیں. تو لہذا دیکھا یہاں یہ جو تمیز یا ممیز کہہ لو، تمیز کو کا دوسرا نام کیا، ممیز. ممیز خود ہی عدد سے خود ہی عدد پر دلالت کر دیتا ہے، وہاں کسی اور تمیز وغیرہ کی ضرورت نہیں. تو وہاں کسی عدد وغیرہ کی کوئی ضرورت نہیں. تو جان کہتے ہیں وعلم، جان لے، ان الواحد والاثنین لا مميز لهما. کہ واحد اور اثنین جو ہیں ان کی کوئی ممیز ان کا نہیں ہوتا، یعنی ان کی کوئی تمیز آگے نہیں آتی. واحد رجل نہیں کہیں گے، اثنا رجلین ہی اثنا رجلینی یوں نہیں کہیں گے، ان کے کوئی ممیز نہیں ہوتا آگے، یعنی ان کی تمیز نہیں آتی. ممیز کس کا نام ہے، تمیز کا. لأن لفظ المميز يغني عن ذكر العدد فيهما. اس لیے کیونکہ ممیز کا لفظ جو ہے، ممیز جو آگے تمیز آنی تھی، وہ لفظ خود ہی یغنی، اغنا یغنی کا معنی بے نیاز کر دینا، بے پرواہ کر دینا، وہ بے پرواہ کر دیتا ہے. عن ذکر العدد فیہما، اس بات سے کہ عدد کو ذکر کیا جائے ان دونوں میں، یعنی ایک اور دو میں عدد کو ذکر کرنے سے وہ بے نیاز کر دیتا ہے. رجل کہہ دیا تو پتا چل گیا واحدن ہے، اور رجلانی کہہ دیا تو پتا چل گیا اثنانی دو ہیں بھائی.
تقولوا آپ کہتے ہیں عندي رجل، دیکھا عندي واحد رجل نہیں بلکہ عندي رجل و رجلان، اي عندي رجلان. و اما سائر الاعداد، سائر کا کیا معنی؟ باقی باقی. و اما سائر الاعداد، اور جو باقی کے اعداد ہیں، فلا بد لها من مميز، تو ان کے لیے مميز کا ہونا ضروری ہے، فلا بد ضروری ہے، فلا بد لها من مميز، تو ان کے لیے مميز کا ہونا ضروری ہے. فتقول، پس آپ کہتے ہیں مميز الثلاثه الى العشره مخفوظ مجموع، کہ مميز ثلاثه سے لے کر عشرہ تک، ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک جو مميز یعنی تمیز ہوتی ہے، مخفوظ مجرور ہوتی ہے. خفض کسے کہتے ہیں؟ جر کو، خفض. مخفوظ ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک تمیز کیا ہوتی ہے؟ مخفوظ مجموع جمع مجرور ہوتی ہے. معنی سمجھ میں آ گیا؟ مخفوظ مجرور اور مجموع جمع. تو کہتے ہیں مميز الثلاثه الى العشره مخفوظ مجموع، ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک کی تمیز جو ہے وہ جمع مجرور ہوتی ہے. تقول، آپ کہتے ہیں ثلاثه رجال و ثلاث نسوتین، دیکھا رجال جمع مجرور، نسوتین جمع مجرور. الا اذا كان المميز لفظ المئه، مگر جس وقت کے مميز وہ مئه کا لفظ ہو. فحين اذ يكون مخفوظا مفردا، تو پھر اس وقت وہ مخفوظا مفردا مجرور مفرد ہوگا، یعنی مفرد مجرور ہوگا. تقول، آپ کہتے ہیں ثلاث مئت و تسع مئت، دیکھا یہ رسم الخط غلط ہے بھائی، دیکھ رہے ہیں آپ ثلاثہ کو میاں سے الگ لکھا ہے اور تسع کو بھی میاں سے الگ، حالانکہ ان کو ملا کر لکھنا چاہیے بھائی، تو یہ قیمتی ضابطہ ہے بھائی، یہ عام علماء کو بھی علم نہیں بھائی، یہ رسم الخط کا ضابطہ ہے قیمتی. تو ثلاث مئت و تسع مئت، دیکھو قیاس کا تقاضا تو یہ تھا کہ ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک تمیز کیا آتی ہے؟ جمع مجرور. لہذا مئہ کی جمع مئات یا مئون، مئات یا مئون اس کو استعمال کیا جاتا، اور یوں کہتے ثلاث مئات یا ثلاث مئین، لیکن مئہ کا لفظ آئے تو پھر اس کی جمع استعمال نہیں کرتے، کیونکہ اس کی جمع عربی میں عام عادت کے ساتھ اس طرح استعمال نہیں ہوتی بھائی. تو جب اس کی تمیز لفظ مئہ آئے تو مفرد مجرور ہوگا. تقول ثلاث مئت و تسع مئت والقیاس ثلاث مئات او مئین، قیاس تو یہ تھا کہ یہ ثلاث مئات ہوتا یا ثلاث مئین ہوتا. ومميز احد عشر الى تسعة وتسعين منصوب مفرد، اور گیارہ سے لے کر الى تسعة وتسعين ننانوے تک مميز یعنی تمیز جو ہوتی ہے منصوب مفرد، کیا ہوتی ہے؟ مفرد منصوب ہوتی ہے. تقول احد عشر رجلا و احدى عشرة امرأة و تسعة وتسعون رجلا و تسع وتسعون امرأة ومميز مئة وألف وتثنيتهما وجمع الألف مخفوظ مفرد. بھئی دیکھئے وہی باتیں جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں، مئہ اور الف کی تمیز کیا آئے گی؟ مفرد مجرور. تو مئہ چاہے مفرد ہو مئتن، چاہے تثنیہ ہو مئتانی، اور الف چاہے مفرد ہو الفن، چاہے تثنیہ ہو الفانی، یا جمع ہو آلاف، سب کی تمیز کیا ہے؟ یہ مفرد مجرور. سوال، آپ نے الف میں تین درجے ذکر کیے، الف مفرد بھی ہو سکتا ہے، تثنیہ بھی ہو سکتا ہے اور جمع، تو ان تینوں صورتوں میں تمیز کیا آئے گی؟ مفرد مجرور. لیکن مئہ میں آپ نے دو درجے ذکر کیے، مفرد مئہ مفرد ہو تو تمیز مفرد مجرور، اور مئہ اگر تثنیہ ہو تو بھی اس کی تمیز مفرد مجرور. مئہ اگر جمع ہو پھر
کہتے ہیں بھائی میاں جمع اس طرح عادت کے ساتھ استعمال استعمال نہیں ہوتا بھائی، صورت سمجھ میں آ رہی، اس لیے اس کا وہ درجہ جمع کو ذکر ہی نہیں کیا. تو کہتے ہیں وہ ممیز مئاتی و الف و تسنیتہما و جمع الالف مخفوظ مفرد، اور مئاں اور الف کی تمیز و تسنیتہما اور ان کی تسنی ان دونوں کی تسنیہ کی تمیز و جمع الالف اور الف کی جمع کی تمیز مخفوظ مفرد وہ مفرد مجرور ہوتی ہے. تقول مئة رجل و مئة امرأة و الف رجل و الف امرأة و مئتا رجل و مئتا امرأة و الفا رجل و الفا امرأة. آپ دیکھ رہے ہیں اضافت ہو رہی ہے اور مفرد مجرور ہے تمیز، اور نون بھی اضافت کی وجہ سے گر گیا تسنیہ کا. وَثَلَاثَةُ آلَافِ رَجُلٍ وَثَلَاثَةُ آلَافِ رَجُلٍ وَثَلَاثُ آلَافِ مَرَأَتٍ. جی یہاں دیکھیے الف کے فوراً بعد تمیز آ رہی ہے، جی کس کے بعد؟ الف کے بعد، لہذا اس کا اعتبار کیا ثلاثہ سے لے کر عشرہ تک مفرد جمع مجرور، جمع مجرور جی، اور خلاف القیاس جی، یعنی الف کے لیے تا آنی چاہیے یا نہیں. الف کا لفظ مذکر ہے جی، میں کہنا چاہتا ہوں 3000 تو کیا کہوں گا؟ ثلاثۃ آلاف، کیونکہ الف کا لفظ مذکر تو عدد کیا ہوگا؟ مؤنث. ثلاثۃ آلاف، لیکن اگر اسی کے ساتھ آگے تمیز بھی آ جائے ثلاثۃ آلاف رجل، تو اب اس رجل کا اعتبار کریں گے اگر ساتھ ہی جڑا ہوا آ جائے، اور یہ رجل کیا ہے؟ مذکر ہے، تو لہذا ثلاثۃ کے ساتھ تا جوڑ دیں گے، تا تو پہلی جڑی ہوئی ہے لہذا اسی طرح رہے گا ثلاثۃ آلاف رجل. اور اگر امرأہ ہو، امرأہ ویسے تو کیا تھا؟ 3000 صرف بولو، 3000 ثلاثۃ آلاف، الف کے لیے تا لاؤ گے ثلاثۃ آلاف، لیکن اسی کے ساتھ امرأہ جڑا ہوا آ گیا، تو اب امرأہ تو کیا ہے؟ مؤنث، تو اب اس کا اعتبار کریں گے، اور ماقبل میں جو ثلاثہ کا عدد ہے اس سے تا کو حذف کریں گے، کیونکہ اس الف سے کون مراد ہے؟ یہ امرأہ ہی تو مراد ہے، کوئی اور چیز تو مراد نہیں، تو لہذا اب گویا یوں کہیں گے ثلاث آلاف مرأتین. طریقہ سمجھ میں آیا؟ دیکھیے یہی کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں وثلاثۃ آلاف رجل وثلاث آلاف مرأتین وقس علی ھذا، اور اسی پر آپ قیاس کر لیجئے. اب آگے بھائی مذکر مؤنث کا بیان کرنے لگے ہیں، کیونکہ عدد کے اندر مؤنث اور مذکر کا ذکر آیا تھا بھائی، کسی کے لیے معدود مذکر ہو تو عدد کو مؤنث لاتے ہیں وغیرہ. تو کہتے ہیں فصل، الاسم اما مذکر و اما مؤنث، اسم جو ہوتا ہے وہ یا تو مذکر ہوتا ہے اور یا مؤنث. فالمؤنث ما فیہ علامۃ التانیث، تو مؤنث اسم وہ ہے جس میں تانیث کی علامت پائی جائے، جس میں تانیث کی علامت موجود ہو لفظاً او تقدیراً، تو تانیث کی علامت چاہے لفظاً ہو چاہے تقدیراً ہو بھائی، تقدیراً ہو. تو کہتے ہیں فالمؤنث ما فیہ علامۃ التانیث لفظاً او تقدیراً، تو مؤنث وہ اسم ہے کہ جس کے اندر تانیث والی علامت پائی جائے لفظوں میں یا تقدیراً ہو، لفظاً لفظوں میں ہو یعنی اس پر ہم باقاعدہ تلفظ کریں، اور تقدیراً ہو یعنی اس پر ہم تلفظ تو نہیں کر رہے لیکن اس کو فرض کر لیا جائے، مان لیا جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پھر یاد رکھیے یہ جو لفظاً ہے یہ دو قسم پر ہے، لفظاً حقیقتاً ہوگی اور یا لفظاً حکمن ہوگی. لفظاً حقیقتاً آگے مثالیں آ رہی ہیں بھائی، جیسے جے تلحتو اس کے آخر میں کیا ہے؟ تائے تانیث جڑی ہوئی ہے اور لفظاً ہے اور حقیقتاً ہے، ہم اس پر باقاعدہ کیا کر رہے ہیں؟ تلفظ کر رہے ہیں حقیقتاً بھائی. تو یہ تانیث کی علامت لفظاً حقیقتاً ہے، اور کبھی تانیث کی علامت لفظاً حکمن ہوتی ہے، وہ جیسے عقرب میں
تو عقرب میں جو چوتھا حرف ہے عقرب بچھو کو کہتے ہیں عین قاف را با. عقرب کے اندر یہ جو چوتھا حرف ہے یعنی با یہ تا تانیث کے حکم میں ہے. تا تانیث تو نہیں ہے لیکن اس کے حکم میں ہے اور اس پر ہم تلفظ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. ہاں تو یہ تانیث کی تا ہے لفظاً حکمن حقیقتاً نہیں ہے بلکہ حکمن ہے. ہم اس پر تانیث کی علامت پر تلفظ کر رہے ہیں لیکن حقیقتاً تو وہ تانیث کی علامت نہیں لیکن اس کے حکم میں ہے. تو بات سمجھ میں آ گئی. تو تانیث کی علامت لفظاً ہوگی یا تقدیراً, اور لفظاً پھر کتنی قسم پر؟ دو قسم پر, یا حقیقتاً ہوگی لفظاً یا حکمن ہوگی بھائی, او تقدیراً یا تانیث کی علامت تقدیراً ہوگی. والمذکر ما بخلافه, اور مذکر اسم وہ ہے جو اس کے خلاف ہو یعنی جس میں تانیث کی علامت نہ لفظاً پائی جائے اور نہ تقدیراً. وعلامت التانیث ثلاثۃ, اور تانیث کی علامتیں تین ہیں. التاء ایک تا ہے جو وقف کی صورت میں ہا بن جاتی ہے. ضاربۃن اسی پر وقف کریں, ضاربہ دیکھا وہ گول تا کس سے بدل گئی ہا سے, یہ ہے تانیث والی تا. قتلحا تا جیسے طلحہ, طلحہ کے آخر میں یہ تانیث کی تا ہے. ہاں اگرچہ یہ نام مذکر کا ہے لیکن تا کون سی ہے؟ تانیث والی ہے. تو لہذا اسی لیے طلحہ کا نام جہاں کہیں آئے گا آپ اس کو غیر منصرف پڑھیں گے کیونکہ دو اسباب منع صرف آ گئے, ایک تانیث اور ایک علمیت, نام بھی ہے اور تانیث بھی. تو قتلحا تا دیکھا میں نے بھی اس کو کیسے پڑھا؟ غیر منصرف پڑھا, اور غیر منصرف پر کسرہ اور تنوین نہیں آتے, اس کا جر بھی فتحہ کی صورت میں آتا ہے. تو قتلحا تا, تو طلحہ کا اعراب بتاؤ اس وقت مجھے. مجرور لفظاً, شاباش. تو اس کو تقدیراً نہیں کہنا کیونکہ اس کا جر آتا ہی اس شکل میں ہے اور اس پر ہم تلفظ بھی کر رہے ہیں. تو تانیث کی تین علامتیں ہیں, ایک تا ہے. والالف المقصورۃ, اور ایک الف مقصورہ ہے. الف مقصورہ یہ عام الف بھائی کسی اسم کے آخر میں آئے, کحبلا حبلا دیکھا یہ الف مقصورہ ہے. والالف الممدودۃ, اور ایک الف ممدودہ ہے. کحمراء حمراء, کا جارا داخل ہے اور یہ بھی غیر منصرف ہے کیونکہ الف تانیث قائم مقام دو سببوں کے ہے, آپ پڑھ چکے تو یہ غیر منصرف ہے. تو یہ مؤنث ہے احمر کی, احمراء بھائی سرخ. تو تانیث کی کتنی علامتیں؟ تین علامتیں, ایک تا, ایک الف مقصورہ اور ایک الف ممدودہ. بھائی الف ممدودہ وہ ہے کہ الف کے بعد حمزہ آئے, الف کے بعد کیا آئے؟ حمزہ آئے, اس کو الف ممدودہ کہتے ہیں اور اس کو خوب لمبا کیا جاتا ہے, خوب لمبا. پھر اس میں یاد رکھیے الف مقصورہ کسے کہتے ہیں؟ جو عام الف ہے, جو عام الف, اور الف ممدودہ جس میں الف کے بعد حمزہ آئے اور اس کو خوب لمبا کیا جاتا ہے. اس میں یاد رکھیے یہ جو ہوتا ہے نا الف ممدودہ, یہ دراصل دو الف تھے. حمرا کے آخر میں کیا تھے؟ دو الف تھے. پہلا الف زائد ہے اور دوسرا الف تانیث والا ہے, تو دو الف جمع ہو گئے. اور ضابطہ ہے کہ الف زائد کے بعد کوئی حرف علت آ جائے تو اس کو حمزہ سے بدلتے ہیں. کیا ضابطہ ہے؟ الف زائد کے بعد کوئی حرف علت آ جائے تو اس کو حمزہ سے بدلتے ہیں. تو حمرا کے آخر میں دو الف تھے, تو دوسرا الف تانیث تھا, اس کو کس سے بدل دیا؟ حمزہ سے. تو حمرا ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کا حمرا, صورت سمجھ میں آ گئی. الف زائد کے بعد اگر کیا آ جائے, حرف علت آ جائے تو اس کو کس سے بدلتے ہیں؟ حمزہ سے. جیسے قال یقول قولا فہو قائل, اصل میں کیا تھا؟ قابل, قول سے ہے نا, قول واوی ہے, تو الف کے بعد واو تھا, اس واو کو کس سے بدلا؟ یا سے بدل دیا گیا. آگے دیکھیے بھائی, کہتے ہیں والمقدرۃ انما ہوا تا فقط, اور وہ جو تانیث کی علامت مقدر ہوتی ہے وہ صرف تا ہوتی ہے. انہوں نے بتایا تھا نا کہ علامت تانیث لیا لفظاً ہوگی یا تقدیراً, تو تقدیراً صرف تا ہوگی. یہ الف ممدودہ یا الف مقصورہ یہ مقدر نہیں ہو.
تو کہتے ہیں والمقدرہ تو انما هو التاء فقط، مقدرہ جو ہے وہ صرف تا ہی ہوتی ہے، کا ارض و دار، جیسے ارض اور دار. اب بھائی ارض یہ عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے، اور دلیل اس کی کہ اس کی تصغیر بنائیں، تصغیر نکالیں تو وہ اریزتن آتی ہے. اسی طرح دار، دار گھر کو کہتے ہیں، دار یہ بھی عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے، اور دلیل اس کی یہ ہے اس کے مؤنث ہونے کی کہ اس کی تصغیر نکالیں تو وہ دویرتن، دویرتن مؤنث، اس میں دیکھو تانیث کی علامت موجود ہے بھائی. تو لہذا یوں کہیں گے کہ ارض مؤنث ہے اور تا کیا ہے، علامت تانیث یہاں مقدر ہے، تقدیرن ہے. اسی طرح دار میں بھی، اور اس کا پتہ کس سے چلا، تصغیر سے. یاد رکھیے مشہور ضابطہ ہے التصغیر يرد الاشیاء الى اصولها، کہ تصغیر جو ہے يرد الاشیاء، یہ چیزوں کو لوٹا دیتی ہے، الى اصولها ان کی اصل کی طرف. آپ نے کسی لفظ کی اصل معلوم کرنی ہے تو اس کی تصغیر کو دیکھ لیں، آپ کو اس سے اس کی اصل کا پتہ چل جائے گا. دیکھو ارض زمین کو کہتے ہیں، یہاں پر تا نہیں ہے لیکن ہم نے اس کی تصغیر دیکھی تو وہ عربی میں استعمال ہوتی ہے اریزتن، اس سے اس کی اصل کا پتہ چل گیا، معلوم ہوا کہ ارزن کے ساتھ اصل میں کیا جڑی ہوئی تھی، تا جڑی ہوئی تھی، تا مقدر ہے. صورت سمجھ میں آگئی؟ یہ کس نے بتایا، تصغیر نے. تو ضابطہ کیا ہے، التصغیر يرد الاشیاء الى اصولها. اسی طرح دار، دار کی تصغیر ہم نے نکالی تو تصغیر اس کی دیکھی تو وہ دویرتن ہے، معلوم ہوا اس کے اندر بھی تانیث کی علامت مقدر ہے، اس تصغیر میں تا تانیث موجود ہے. نیز دار، دار کے درمیان الف آ رہا ہے، الف ہے. اب پتہ نہیں یہ الف واو تھا یا تھا، لیکن جب اس کی تصغیر نکالی دویرتن، دیکھا وہاں کیا موجود ہے، واو، معلوم ہے یہ الف اصل میں کیا تھا، واو تھا، واو سے بدل کر الف ہوا ہے. بات سمجھ میں آگئی؟ تو ضابطہ کیا ہوا، التصغیر يرد الاشیاء الى اصولها. اسی طرح جمع تکثیر ہے، ایک تو جمع سالم ہے نا، جمع مذکر سالم اور جمع مؤنث سالم، ایک جمع تکثیر ہے جس میں مفرد کا وزن جمع میں جا کر ٹوٹ جاتا ہے، تو التکثیر اس میں بھی یہی ضابطہ ہے، التکثیر يرد الاشیاء الى اصولها، کہ جمع تکثیر جو ہے وہ بھی چیزوں کو ان کی اصل کی طرف لوٹا دیتی ہے. تو آپ نے کسی لفظ کی اصل معلوم کرنی ہو عربی زبان میں تو اس کی تصغیر دیکھ لو یا اس کی جمع تکثیر دیکھ لو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ دو ضابطے ہیں، اور دونوں کو اکٹھا بھی یاد کر سکتے ہیں آپ، التصغیر والتکثیر يردان الاشیاء الى اصولها، التصغیر والتکثیر، تصغیر اور تکثیر جو ہیں يردان، یہ دونوں لوٹا دیتے ہیں الاشیاء، چیزوں کو، الى اصولها، ان کی اصل کی طرف. تو کہتے ہیں والمقدرۃ انما هو التاء فقط، مقدر جو ہے وہ صرف تا ہوتی ہے، کا ارض و دار، جیسے ارض اور دار، بدلیل اریزت و دویرت، اریزت اور دویرت کی دلیل کے ساتھ، ثم المؤنث علی قسمین، پھر مؤنث دو قسم پر ہے، حقیقی، ایک مؤنث حقیقی ہے، مؤنث حقیقی بھائی سمجھ لیں وہ ہے جس کے مقابلے میں کوئی مذکر حیوان ہو، جیسے امراۃن، امراۃن کے مقابلے میں کیا ہے، مذکر حیوان رجل موجود ہے، یا جیسے ناقۃن، یہ بھی مؤنث حقیقی، اس کے مقابلے میں کیا ہے، جملن، مذکر حیوان موجود ہے. تو کہتے ہیں مؤنث دو قسم پر ہے، ایک حقیقی، وا ہوا ما بی ایزائہ، ایزا مقابلے میں، وا ہوا ما بی ایزائہ ذکر من الحیوان، وہ ہے، وہ مؤنث ہے کہ جس کے مقابلے میں مذکر حیوان ہو، کم رأت و ناقت، جیسے امراء اور ناقا، و لفظی، اور ایک مؤنث لفظی ہے، وہ ہوا ما بخلاف ہی، وہ ہے جو اس مؤنث حقیقی کے برخلاف ہو، یعنی اس میں تو تھا اس کے مقابلے میں مذکر حیوان ہوگا، جبکہ مؤنث لفظی میں مقابلے میں مذکر حیوان نہیں ہوگا. کا ظلمت، جیسے ظلمت،
اب اس کے آخر میں تا تو جڑی ہوئی ہے تو مؤنث ظلمت تاریکی کو کہتے ہیں, اس کے مقابلے میں کوئی مذکر حیوان نہیں تو اس کو کیا کہیں گے, مؤنث لفظی. وعین, اور جیسے عین کا لفظ, عین کا لفظ یہ مؤنث ہے اور اس میں تانیث کی علامت مقدر ہے. دلیل کیا ہے, ہم نے اس کی تصغیر نکالی تو عینۃن, عینۃن عین یا نون اور بولتا عینۃن آئی, معلوم ہوا یہاں تا کیا ہے, مقدر ہے بھائی. عین چشمے کو بھی کہتے ہیں, عین سورج کو بھی کہتے ہیں, عین جاسوس کو بھی کہتے ہیں, عین گھٹنے کو بھی کہتے ہیں, عین سونے کو بھی کہتے ہیں, تو بہت سے معنی آتے ہیں. تو عین یہ عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے لیکن اس کے مقابلے میں کوئی مذکر حیوان نہیں, تو معلوم ہوا یہ مؤنث لفظی ہے. وقد عرفت احکام الفعل اذا اسند الى المؤنث فلا نعيدها, اور تحقیق آپ جان چکے ہیں احکام الفعل, فعل کے احکام, اذا اسند الى المؤنث جب اس کا اسناد کیا جائے مؤنث کی طرف, فلا نعيدها تو ہم پھر ان کو نہیں دہرائیں گے. بھائی مصنف نے جہاں فاعل کی بحث آئی تھی وہاں مصنف نے آپ کو بتلایا تھا کہ فعل کا فاعل اگر مؤنث حقیقی ہو تو اس کے لیے فعل کیا لائیں گے, مؤنث. مثلا ہند نے پٹائی کی, آپ کہیں گے ضربت ہندن, تو اس کے لیے فعل کیا لائیں گے, مؤنث. یہ اس وقت ہے جبکہ فاعل مؤنث حقیقی ہو اور درمیان میں فصل نہ ہو, اور اگر فصل آ جائے تو پھر آپ کو اختیار ہے ضربت الیوم ہندن. اب دیکھو درمیان میں الیوم کا فصل آ گیا ضربت میں اور ہندن میں فاعل میں, تو اب ضربت الیوم ہندن بھی کہہ سکتے ہیں اور ضرب الیوم ہندن بھی کہہ سکتے ہیں. یہ کب, جبکہ فاعل کیا ہو, مؤنث حقیقی, اور اگر فاعل کیا ہو, مؤنث غیر حقیقی ہو یعنی مؤنث لفظی ہو, تو پھر چاہے فصل ہو یا فصل نہ ہو آپ کو اختیار ہے. صورت سمجھ میں آگے, فعل کو چاہے مذکر لائیں چاہے مؤنث لے کر آئیں بھائی. جیسے طلع الشمس اور طلعت الشمس دونوں طرح آپ کہہ سکتے ہیں. تو کہتے ہیں وقد عرفت احکام الفعل اذا اسند الى المؤنث, اور تحقیق آپ پہچان جان چکے ہیں فعل کے احکام جب اس کا اسناد کیا جائے مؤنث کی طرف, فلا نعيدها تو ہم ان کو دوبارہ نہیں دہرائیں گے. فصل, المسنس من الحق باخره الف او یا مفتوح ما قبلها ونون مكسورة ليدل على ان معه اخر مثله نحو رجلان ورجلين. اب تثنیہ کی بحث آ گئی بھائی. تثنیہ کسے کہتے ہیں سمجھ لیں پہلے بھائی, پھر تعریف کو دیکھتے ہیں. یاد رکھیے تثنیہ ایسے اسم کو کہتے ہیں کہ جس کے مفرد کے آخر میں الف اور نون کو جوڑ دیا جائے بھائی, الف اور نون کو, یا اور نون کو, حالت رفعی میں الف اور نون, حالت نسبی جری میں یا اور نون, رجولانی اور رجولینی. تو تثنیہ کسے کہتے ہیں, وہ اسم جس کے مفرد کے آخر میں الف اور نون کو ملا دیا گیا ہے یا اور نون کو ملا دیا گیا ہے, اس بات پر دلالت کرنے کے لیے کہ اس کے ساتھ اس جیسا ایک اور بھی ہے, اس کے ساتھ اس جیسا ایک اور بھی ہے. مثلا دیکھیے مجھے دو کتابیں دیں بھائی, دیکھیے بھائی یہ ایک کتاب ہے, یہ دوسری کتاب ہے, تو یہ کتاب مفرد ہے اور اب میں ان دونوں کے لیے لفظ بنانا چاہتا ہوں, تو میں نے کتاب جو مفرد ہے اسی کے ساتھ الف اور نون کو جوڑا تو کیا بن گیا, کتابانی. کتابانی کا کیا معنی, دو کتابیں. یعنی یہ دیکھیے یہ دو کتابیں ہیں بھائی, پہلے کیا تھا, یہ ایک تھی, یہ ایک طرف جو ہے یہ ایک تھی, اسی کتاب کے ساتھ میں نے کیا جوڑ دیا, الف نون. یہ الف نون کتابانی, یہ الف نون کیا بتا رہا ہے کہ اس کتاب کے ساتھ اسی جیسی ایک اور کتاب بھی ہے, یعنی اب ایک کتاب نہیں ہے بلکہ کتنی ہیں, دو ہیں.
या जैसे आप कलम, मैं कहता हूं कलमानी, देखो कलम था एक, मैंने इसके साथ क्या जोड़ दिया, अलिफ नून या नून, इस अलिफ और नून ने क्या बतलाया, इस कलम के साथ ये अब अकेला नहीं है, इसके साथ इस जैसा एक और कलम भी है, तो अब कलमानी दो कलम भाई, अब एक कलम नहीं बल्कि दो कलम, तो और एक कलम है तो दूसरा भी क्या है, कलम है, इसी जैसा सूरत समझ में आ गई भाई, इसी जैसा है यानी कलम ही है, एक किताब के साथ दूसरी किताब है इसी जैसी, यानी जैसे ये किताब है वो भी क्या है, किताब है, सूरत समझ में आ गई। अब देखिए भाई किताब पर फसुन अल-मुसन्ना की तस्निया जो है, इस्मुन वो ऐसा इसम है, उल्हिक बि आखिरिही कि मिला दिया जाए उसके आखिर के साथ, ऐ बि आखिरि मुफ्रदिही, यहां आखिर के बाद मुफ्रद का लफ्ज महजूफ है, हा जमीर से पहले मिलाया जाए किसके साथ, उसके मुफ्रद के आखिर में मिला दिया जाए, अलिफुन औ याउन, ऐसा अलिफ या ऐसी या, मफ्तूह मा कबलहा, जिसका मा कबल क्या हो, मफ्तूह, वो अलिफ मफ्तूह होता है, वो या मफ्तूह होती है, या उनका मा कबल मफ्तूह होता है, मा कबल मफ्तूह होता है, तो ये मफ्तूह सिफत बिहाली मुतअल्लिकी ही है, याद आया कुछ जी, क्या सिफत बिहाली मुतअल्लिकी ही है, वो किसे कहते हैं, जो लफ्जों में सिफत हो माकबल की और माना में सिफत हो उसके मुताल्लिक की, तो यहाँ भी कहा ऐसा अलिफ ये ऐसी या कि मफ्तूह हो माकबलहा, उसका माकबल, वो खुद अलिफ और या नहीं मफ्तूह बल्कि उनका माकबल, तो ये मफ्तूह लफ्जों में सिफत है अलिफुन औ या उनकी, वो मरफू तो ये भी मरफू, लेकिन माना के एतबार से ये इसकी सिफत नहीं, क्योंकि वो अलिफ और या मफ्तूह नहीं होते, उनका माकबल क्या होता है, मफ्तूह, तो ये माकबलहा ये है नायब फाइल मफ्तूह के लिए, मफ्तूह कौन होता है, माकबलहा वो जो इनका माकबल है, तरकीब समझ में आ रही है जी। तो तस्निया ऐसा इसम है कि जिसके आखिर में ऐसी अलिफ और या जोड़ दी जाए जिनका माकबल मफ्तूह हो और नून मकसूरा जोड़ दिया जाए भाई, रजुलानी अलिफ जिसका माकबल मफ्तूह है और नून, रजुलैनी ऐसी या जिसका माकबल मफ्तूह है और नून मकसूरा, इसको जोड़ दिया गया, लियदुल्ला ताकि ये दलालत करे आला इस बात पर, अन्न माहू आखरा मिसलहू कि इसके साथ ये जिसके आखिर में अलिफ नून मिलाया गया इसके साथ आखरा एक और भी है, मिसलहू इसी जैसा, यानी इसी की जिन्स का है, यानी कि एक कलम एक नौ का है तो दूसरा भी उसी नौ का है, एक किताब एक किस्म की है तो दूसरी किताब भी उसी किस्म की है, ये माना नहीं है, माना यह है इस कलम के साथ एक और भी इसी जैसा कलम है, यानी जैसे इसकी जिन्स कलम है दूसरे की भी जिन्स क्या है, कलम, जैसे इस किताब के साथ एक और भी किताब है, हो सकता है एक सर्फ की हो एक नहव की हो लेकिन है तो किताबानी, तो आप तो हमें क्या कह रहे हैं, इस किताब के साथ इसी जैसी एक और किताब है, भाई इसी जैसी का ये माना नहीं कि नौ भी एक जैसी हो किस्म भी एक जैसी हो बल्कि जिन्स एक है, जैसे ये किताब है इसी तरह इसके साथ इसी की जिन्स की और भी किताब है, वो भी यानी किताब की जिन्स है, ये भी किताब की जिन्स है, तो ये ताकि दलालत करे अला अन्न माहू आखरा मिसलहू के उसके साथ उसी जैसा एक और भी है, नहवु रजुलानी व रजुलैनी, जैसे रजुलानी और रजुलैन, हाजा फी सहीह ये तो सहीह के अंदर है, भाई देखिए तस्निया बनाना चाहते हैं आप तो सहीह की तस्निया तो आसान है, नह में सहीह किसे कहते हैं और नाकिस किसे कहते हैं, इसके आखिर में हर सरफी नाकिस और नहवी नाकिस, यूं कहें सरफी सहीह और सरफी सही किसे कहते थे, जिसके फा इन लाम के मुकाबले में हर्फ इल्लत भी ना हो हमजा भी ना हो और दो हर्फ एक जिन्स के भी ना हो, तो उसकी बड़ी लंबी तारीफ, लेकिन नहवी बहस करता है एराब से और एराब आता है आखिरी हर्फ पर, तो सिर्फ आखिरी हर्फ को देखें, अगर कलीमे का आखिरी हर्फ हर्फ इल्लत है तो इसको नाकिस कहेंगे और अगर वो हर्फ इल्लत नहीं तो फिर वो
وہ صحیح کہلاتا ہے. تو یہ جو طریقہ بیان کیا الف نون یا نون اس کے آخر میں ملائیں گے, یہ ہاذا فی صحیح, یہ کس میں ہے؟ صحیح کے اندر ہے. تو کہتے ہیں ہاذا فی صحیح, یہ تو صحیح کے اندر ہے. صحیح کے اندر آپ ایک مفرد سے تسمیہ بنانا چاہتے ہیں, آسان طریقہ ہے اس کے آخر میں الف نون یا نون جوڑ دیں بھائی. اور اگر وہ اسم مقصور ہے, اس میں مقصور ہے یعنی اس کے آخر میں کیا رہا ہے, اس کے آخر میں الف آ رہا ہے, الف آ رہا ہے, تو پھر کیا کریں گے. اور اسی طرح اگر اس کے آخر میں الف ممدودہ آئے تو پھر کیا کریں گے, اب وہ بیان کرنے لگے ہیں. تو کہتے ہیں اما المقصور, اور باقی اس میں مقصور جو ہے, فَإِن كَانَتْ أَلِفُهُ مُنْقَلِبَةً عَنْ وَاوٍ, کہتے ہیں فَإِن كَانَتْ أَلِفُهُ مُنْقَلِبَةً عَنْ وَاوٍ, اگر اس کا الف بدلا ہے عن واوٍ, کس سے؟ واو سے. اس کا بھئی ہے تو اس میں مقصور, آخر میں کیا رہا ہے؟ الف مقصورہ, لیکن وہ الف کس سے بدل کر آیا ہے؟ واو سے. تو کہتے ہیں فَإِن كَانَتْ أَلِفُهُ مُنْقَلِبَةً عَنْ وَاوٍ, اگر اس کا الف بدلا ہے واو سے, وَكَانَ ثُلَاثِيًا, اور وہ اسم ثلاثی ہے. ثلاثی کا یہ معنی نہیں کہ حرف اصلی تین ہوں, ثلاثی کا یہاں معنی یہ ہے کہ تین حروف ہوں, اس کے تین سے زیادہ نہ ہوں. صورت سمجھ میں آگئے؟ تو یہ آپ ثلاثی, حرف اصلی والے ثلاثی مراد نہیں ہے, بلکہ ثلاثی سے مراد تین حروف والا ہے. تو کہتے ہیں اگر اس میں مقصور کا الف واو سے بدل کر آیا ہے, وَقَانَ ثُلَاثِيًا, اور وہ اسم کیا ہے؟ ثلاثی ہے. رُدَّ إِلَىٰ أَصْلِهِ, تو اس الف کو پھر لوٹا دیں گے اس کی اصل یعنی واو کی طرف. کَعَصَوَانِ فِي عَصَى, بھئی عصا دیکھو آخر میں کیا ہے؟ الف. آپ اس کی تسنیہ بنانا چاہتے ہیں, عصا لاٹھی کو کہتے ہیں. بھئی دیکھو ایک ہے عصا, ایک ہے رحا. عصا کے آخر میں بھی الف مقصورہ, رحا کے آخر میں بھی الف مقصورہ. عصا کہتے ہیں لاٹھی کو, رحا کہتے ہیں پنچکی کو. پنچکی جانتے ہو؟ یہ بعض پہاڑی علاقوں میں پہاڑوں پر اوپر سے پانی آتا ہے تو نیچے وہ پانی کے بہاؤ پر بھاری پتھر رکھ دیتے ہیں اور پانی ان کو گھماتا ہے اور اس پر پھر وہ آٹا پیستے ہیں. کوئی خاص ان کا طریقہ ہوتا ہے, وہ ہر وقت گھومتا رہتا ہے کیونکہ مسلسل اوپر سے پانی آ رہا ہے, تو وہ بھاری پتھر ہوتا ہے لیکن پانی اس کو گھماتا رہتا ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ پنچکی. تو یہ ہے رحا. اب عصا اس کے آخر میں بھی الف مقصورہ, رحا اس کے آخر میں بھی الف مقصورہ. اب ہمیں پتا نہیں کہ کون سا الف واو سے بدلا ہے اور کون سا الف یا سے بدل کر آیا ہے. تو ایک رسم الخط کا ضابطہ یاد رکھنا, اس سے بہت جگہ آپ کو مدد مل جائے گی. رسم الخط کا ضابطہ یہ ہے کہ جب یا الف سے بدل جائے, آخر میں کیا تھی؟ یا, اور وہ کس سے بدل گئی؟ الف سے, تو بھی اس کو یا ہی کی شکل میں لکھتے ہیں اور اس پر کھڑی زبر ڈال دیتے ہیں. لکھتے کس شکل میں؟ یا کی شکل میں. اور عربی میں اس یا کے نیچے پھر نقطے نہیں ڈالتے. جو یا کس سے بدل جائے؟ الف. جو یا الف سے نہ بدلے اس کے آخر میں وہ نقطے ڈالتے ہیں, اور جو یا الف سے بدل جائے اس کے نیچے نقطے نہیں ڈالتے. تو یا جب الف سے بدل جائے تو اس یا کو یا ہی کی شکل میں لکھتے ہیں, لیکن آخر میں اگر واو تھا اور وہ واو الف سے بدل جائے تو اب اس کو واو کی شکل میں نہیں لکھتے بلکہ الف کی شکل میں لکھتے ہیں. تو دیکھا عصا اور رحا, عصا کے آخر میں الف, معلوم ہوا یہ کس سے الف بدلا ہے؟ واو سے. اور رحا کے آخر میں اسی طرح یا ہے, معلوم ہوا یہ الف کس سے بدل کر آیا ہے؟ یا سے. صورت سمجھ میں آگئے؟ اور میں نے بتایا ہم تو اس پر کھڑی زبر لکھ دیتے ہیں ہمارے ہاں, لیکن عرب اس پر کھڑی زبر وغیرہ کچھ بھی نہیں لکھیں گے. ہاں اس رحا کی یا کے نیچے وہ نقطے نہیں ڈالیں گے, اور جو یا الف سے نہ بدلی ہو اس کے نیچے وہ نقطے ڈالتے ہیں. لہذا آپ عربی کتابیں اٹھا کر دیکھیں, اب تو آپ کو صرف آتی ہے. فی کے اندر آخر میں یا ہے, اور یا الف سے بدلی ہے نہیں, لہذا اس فی کے نیچے آپ کو عربی کتابوں میں ہمیشہ دو نقطے ملیں گے. اور علا کے آخر میں کیا ہے؟ یا ہے, لیکن کس سے بدل چکی؟ الف سے.
تو اس یا کے نیچے وہ دو نقطے نہیں لکھیں گے. تو یہ دو نقطے نہ لکھنا علامت ہے کہ یہ یا کس سے بدل چکی؟ الف. تو یہ ساری عربی کتابوں میں آپ غور کر لیں, آپ کو اسی طرح ملے گا. جو یا الف سے بدل جائے اس کے نیچے وہ نقطے نہیں لکھتے, اور جس یا جو یا نہ بدلی ہو اس کے نیچے وہ نقطے لکھتے ہیں. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ جی. تو کیا ضابطہ بیان ہوا کہ اگر اس میں مقصور کے آخر میں کیا آئے؟ الف آئے, اور وہ الف کس سے بدل کر آیا ہے؟ واو سے. اور لفظ بھی کیسا ہے؟ ثلاثی ہے, یعنی تین حرف والا ہے. ثلاثی مجرد نہیں مراد, بلکہ لفظ میں حروف ہی کل کتنے ہیں؟ تین. جیسے عفا میں عین صاد الف تین حروف ہیں. تو اس کو اس کی جب آپ تثنیہ بنانا چاہیں تو اس الف کو دوبارہ کس کی طرف لوٹا دیں؟ واو کی طرف, اور الف نون ساتھ جوڑ دیں. عصوانی, سورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں کا عصوانی فی عصا و ان کانت عن یا ان, اور اگر وہ الف کس سے بدل کر آیا ہے؟ یا سے بدل کر آیا ہے. او واو ان, یا کس سے بدلا ہے؟ واو ان. وہو اکثر من الثلاثی, اس حال میں کہ وہ ثلاثی سے زیادہ ہو. یہ قید ہے واوین کے ساتھ. واوین اوپر بتایا تھا نا, اگر الف کس سے بدلا ہو؟ واو سے. اور کتنے حروف والا اسم ہو؟ تین والا. اب بتا رہے ہیں اگر الف واو سے بدلا ہے لیکن اسم تین سے زیادہ والا ہے, یا اور اگر الف کس سے بدلا ہے؟ یا سے, پھر تو چاہے تین والا ہو یا زیادہ والا, اس سے ہماری بحث نہیں, کیونکہ یا کی اوپر بات کی نہیں تھی. یا والے سب آ گئے. چاہے جب الف کس سے بدلا, جب الف کس سے بدلا؟ یا سے. چاہے پھر وہ تین حرف والا ہو یا زیادہ والا, سب کا یہی حکم. اور اگر الف کس سے بدلا؟ واو سے. تو پھر کیا ہونا چاہیے؟ تین سے زیادہ ہو. آگے حکم آ رہا ہے, ابھی بات پوری نہیں ہوئی. اگر واو سے الف بدلا تھا اور تین حروف تھے, اس کے مثال بیان کر دی, اس کو واپس کس میں بدل دیں گے؟ واو سے. لیکن اگر اس کے برعکس اور کوئی بھی صورت ہو, باقی سب اس میں آ گئے, اور کیا کیا صورتیں آئیں بھائی؟ دیکھو اگر اسم ثلاثی ہے, تین حرف والا ہے, اور اس کا الف کس سے بدل کر آیا ہے؟ واو سے. تو اس الف کو پھر دوبارہ واو سے بدل دیں گے, اور آخر میں الف نون لگا دیں گے. جیسے عصا سے کیا بن گیا؟ عصوانی. اور اس کے علاوہ باقی ساری صورتوں میں الف کو یا سے بدل دیں گے. اور باقی ساری صورتوں میں کیا کیا صورت ہے؟ کہ اگر الف کس سے بدلا ہو؟ یا سے. چاہے اسم تین حرف والا یا زیادہ والا ہے, جو بھی ہے, لیکن الف کس سے بدلا ہو؟ یا سے. یا الف بدلا تو واو سے ہے لیکن تین حروف سے زیادہ والا اسم تھا, یا الف ایسا ہے جو کسی سے بھی بدل کر نہیں آیا, نہ واو سے اور نہ یا سے. تو ان تمام صورتوں میں وہ الف یا سے بدل جائے گا. بھائی کس سے بدل جائے گا؟ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہی بات بیان کر رہے ہیں. ان کانت عن یا ان, اور اگر وہ کس سے بدلا ہو؟ الف یا سے. او واو یا سے بدلا ہو, ہر صورت میں, چاہے ثلاثی ہو یا ثلاثی سے زیادہ. او واو ان, یا وہ الف کس سے بدلا ہے؟ واو سے. وہ اکثر من الثلاثی, اور وہ اس حال میں کہ وہ لفظ ثلاثی سے زیادہ تھا. او لیست منقلبۃ عن شیء, یا وہ الف کسی سے بھی نہیں بدلا, اسی طرح الف ہی تھا شروع سے ہی. تو ان تمام صورتوں میں تقلب یا ان, یہ الف کس سے بدلے گا؟ یا سے. کر رہا یعنی فی رہا, دیکھو رہا الف کس سے آیا تھا؟ یا سے. تو تمام صورتیں اس میں آ جائیں گی. رہا کی تثنیہ کیا آئے گی؟ رہا یعنی. و ملہ یعنی فی ملہ, ملہ تو اس میں کیا کہیں گے؟ ملہ یعنی. و ملہ یعنی فی ملہ. الہا یلہی کا معنی ہوتا ہے چکی میں گندم ڈالنا. وہ حبارا, حبارا سرخاب ایک پرندہ ہے, اس کا نام ہے. تو رحا میں رحیان کہیں گے, وہ ملحیان فی ملحا, اور ملحا میں ملحیان کہیں گے. وہ حبارا میں, وہ حبارا یعنی فی حبارا, حبارا میں کیا کہیں گے؟ حبارا یعنی کہیں گے.
وحبلیان فی حبلا، اور حبلا میں حبلیان کہیں گے. دیکھیں جو بھی صورت ہے اس پہلی صورت کے علاوہ وہ جو واو تھا اور ثلاثی تھا اس میں واو الف سے بدلا تھا تو اس کو دوبارہ واو میں بدل دیں گے. باقی تمام صورتوں میں الف کو کس سے بدل رہے ہیں؟ یا کے ساتھ. وَأَمَّا الْمَمْدُودُ فَإِنْ كَانَتْ حَمْزَتُهُ أَصْلِيَّةً تَثْبُتُ كَقَرَّآنِ فِي قَرَّائِن. تو کہتے ہیں اور اگر اس میں ممدود ہو، یعنی جس کے آخر میں کیا آئے؟ الف ممدودہ آئے، تو پھر اس کی تثنیہ کیسے بنائیں گے؟ کہتے ہیں اس کے حمزہ کو دیکھ لیں، حمزہ کو، اگر اس کا حمزہ اصلی ہے، اس کا حمزہ اصلی ہے، یعنی واو یا وغیرہ سے بدل کر نہیں آیا، واو اور یا سے بدل کر نہیں آیا اور تانیث کے لیے نہیں ہے، وہ حمزہ اصلی ہے، تو پھر وہ ثابت رہے گا، اسی کے آخر میں الف نون لگا دیں گے. جیسے قراءن، قراء کہتے ہیں وہ شخص جو عمدہ تلاوت کرے، عمدہ قاری ہو، بہترین قاری ہو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ قراءن. را مشدد ہے اور قاف پر فتحہ ہے بھائی، قراءن. تو اس کا قراءن، اس کا مادہ کیا ہے؟ قارا قاف را حمزہ، تو قرا ان کے آخر میں حمزہ ہے، تو حمزہ معلوم ہوا اصلی ہے، وہ تانیث والے الف بھی نہیں ہے اور واو یا یا سے بدل کر بھی نہیں آیا. تو جب ایسا حمزہ ہو تو پھر اس کو ثابت رکھیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر وہ جو حمزہ ہے وہ تانیث کے لیے ہے، یعنی اصل میں تانیث کا الف تھا لیکن الف زائدہ کے بعد آیا اور کس سے بدل گیا؟ حمزہ سے. تو اگر وہ تانیث والی حمزہ ہے تو پھر اس کو واو سے بدل دیں گے. جیسے حمراء، اس کے آخر میں حمزہ ہے اور یہ کون سی حمزہ ہے؟ وہی تانیث والی ہے جو حمزہ سے بدل گئی، تو لہذا اس کو پھر واو سے بدل دیں گے. تو کیا پڑھیں گے؟ حمراوانی. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر وہ حمزہ واو یا سے بدل کر آئی ہے تو پھر آپ کو دونوں طرح کا اختیار ہے، آپ چاہیں اس حمزہ کو واو سے بدل دیں، آپ چاہیں اس کو اسی طرح برقرار رکھیں. تو اس میں ممدود کا حکم آپ کو پتا چل گیا. دوبارہ سن لیں بھائی، اس میں ممدود میں اگر حمزہ اصلی ہے تو پھر اس کو برقرار رکھیں گے، جیسے قراءن کی تثنیہ قراءانی، اور اگر وہ حمزہ تانیث والی ہے، یعنی الف تانیث تھا جو کس سے بدلا ہے؟ حمزہ سے، تو پھر اس کو واو سے بدلیں گے، جیسے حمراء، اس کی تثنیہ کیا آئے گی؟ حمراوانی. اور اگر وہ حمزہ جو ہے واو یا سے بدل کر آیا ہے، کیونکہ آپ نے پڑھا الف زائدہ کے بعد واو یا آ جائے تو اس کو کس سے بدلتے ہیں؟ حمزہ سے. تو اگر وہ واو اور یا سے بدل کر حمزہ آئی ہے تو پھر آپ کو اس میں اختیار ہے، آپ چاہیں تو اس کو واو سے بدل دیں اور پھر الف نون ساتھ جوڑ دیں، اور آپ چاہیں تو اس کو اسی طرح برقرار رکھیں اور اس کے ساتھ الف نون جوڑ دیں. صورت سمجھ میں آ گئی. دیکھیے سب کی مثالیں بھی آگے آ رہی ہیں. تو کہتے ہیں وَأَمَّا الْمَمْدُودُ، اور باقی اس میں ممدود جو ہے، فَإِنْ كَانَتْ حَمْزَتُهُ أَصْلِيَّةً، اگر اس کی حمزہ اصلی ہو، تَثْبُتُ، تو وہ ثابت رہے گی، كَقَرَّآنِ فِي قَرَّائِن، جیسے قَرَّآنِ کس کے اندر؟ قَرَّائِن کی تثنیہ میں. وَإِنْ كَانَتْ لِلتَّانِيثِ، اور اگر وہ حمزہ کس وجہ سے تھی؟ تانیث کے لیے تھی، تو قلب واون، تو وہ پلٹ جائے گی کس سے؟ واو سے. کا ہمرا وانی فی ہمرا، جیسے ہمرا کے اندر ہمرا وانی. و ان کانت بدل من اصل، اور اگر وہ حمزہ جو ہے بدل کر آئی ہے کسی اصل سے، واون او یا ان، چاہے وہ واو ہو چاہے یا ہو جس سے وہ بدل کر آئی ہے، تو جاز فی ہل وجہانی، تو اس میں دونوں وجہ جائز ہیں، کا کسا وانی و کسا آنی، کسا ان میں، کسا ان، کسا جوڑے کو بھی کہتے ہیں اور چادر کو بھی کہتے ہیں، کسا ان. اور یہ حمزہ بدل کر آئی ہے واو سے یا سے، تو لہذا اس کو برقرار رکھنا بھی جائز اور اس کو واو سے بدلنا بھی جائز.
برقرار رکھیں اور الف نون ساتھ جوڑ دیں کسانی، اور آپ چاہیں تو اس کو واو سے بدل دیں کساوانی، تو یہی بات کر رہے ہیں کساوانی و کسانی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ جی. حاصل کلام پھر سن لیں، اگر اس میں مقصور ہو، اس کے آخر میں حمزہ ہے، اگر کیا ہو اس میں مقصور، تھک گئے میرا خیال، کیا نام ہے محاذ اللہ، بہت تھک گئے. آپ تسنیہ بنانا چاہتے ہیں، صحیح کا تو طریقہ انہوں نے بتلا دیا کہ اس کے آخر میں الف نون یا یا نون جوڑ دیں گے موقع کے مطابق، اگر حالت رفعی ہے تو الف نون، حالت نصبی جری ہے تو یا نون. اس میں اگر اسم کے آخر میں الف آئے تو پھر کیا کریں گے، اس کی تسنیہ کیسے بنائیں گے، تو تفصیل بتا دی کہ الف دو قسم پر ہو سکتا ہے، الف مقصورہ بھی ہو سکتا ہے اور الف ممدودہ بھی. اگر الف مقصورہ آخر میں آیا ہے تو پھر آپ دیکھیں کہ وہ اسم الف اگر واو سے بدل کر آیا ہے اور وہ اسم تین حروف پر مشتمل ہے تو پھر اس کو دوبارہ کس سے بدل دیں، واو سے بدل دیں. اور اس کے علاوہ باقی تمام صورتوں کے اندر وہ الف کو یا سے بدل دیں. اور اگر الف ممدودہ ہے تو پھر دیکھیں اس کا حمزہ اصلی ہے یا تانیث والا ہے یا واو اور یا سے بدل کر آیا ہے. اگر وہ اصلی ہے تو اس کو برقرار رکھیں، اگر وہ تانیث والا ہے تو اس کو واو سے بدل دیں، اور اگر وہ واو یا سے بدل کر آیا ہے تو پھر اس کو واو سے بدلنا بھی جائز اور اس کو برقرار رکھنا بھی جائز. وَيَجِبُ حَذْفُ نُونِهِ عِنْدَ الْإِضَافَةِ، اور جائز ہے تسنیہ کے نون کو حذف کرنا اضافت کے وقت. تقول آپ کہیں گے جاءنی غلاما زیدن، دیکھا غلامانی نون اضافت کی وجہ سے گر گیا، و مسلما مصرن، مسلمانی نون اضافت کی وجہ سے گر گیا. میرے جاءنی غلاما زیدن، آئے میرے پاس زید کے دو غلام، اور مسلما مصرن، جاءنی مسلما مصرن، آئے میرے پاس شہر کے دو مسلمان. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. اور کیوں یہ اضافت کے وقت نون کو کیوں گراتے ہیں؟ وجہ میں نے ذکر کر دی، کیونکہ یہ تنوین اور یہ قائم مقام تنوین یعنی نون تسنیہ اور نون جمع، یہ انقطاع کی علامت ہیں، اور اضافت اتصال کا تقاضا کرتی ہے، اور انقطاع اور اتصال بیک وقت ہو نہیں سکتا. جہاں انقطاع ہے وہاں اتصال نہیں، جہاں اتصال ہے وہاں انقطاع نہیں، تو لہذا جب اتصال کرنا ہے تو انقطاع والی علامت کو ختم کرنا ہوگا، اور وہ کیا ہے؟ تنوین ہے، نون تسنیہ ہے اور نون جمع ہے. وَكَذَلِكَ تُحْذَفُ تَاءُ التَّانِيثِ فِي تَسْنِيَةِ الْخُصْيَةِ وَالْأَلْيَةِ، اور اسی طرح حذف کر دیا جاتا ہے تاء تانیث کو خصیہ اور الیہ کی تانیث میں، خاصتاً خاص طور پر. تَقُولُ آپ کہتے ہیں خُصِيَانِ وَأَلْيَانِ لِأَنَّهُمَا مُتَلَازِمَانِ، اس لیے کیونکہ یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لازم ہیں. فَكَأَنَّهُمَا شَيْءٌ وَاحِدٌ، تو گویا کہ یہ ایک ہی چیز ہیں، گویا کہ یہ ایک ہی چیز ہیں. بھئی دیکھیے، خُصِيَةٌ اور عَلِيَةٌ، عَلِيَةٌ کہتے ہیں سُرِين کو، بھئی انسان زمین پر بیٹھتے ہوئے بدن کا جو حصہ زمین پر رکھتا ہے اس کو عَلِيَةٌ کہتے ہیں، ایک جانب عَلِيَةٌ، تو تسنیہ کیا بنے گی؟ علیتانی. اسی طرح خصیتن کی تسنیہ خصیتانی، لیکن یہ دونوں چونکہ علیتن دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لازم ہیں، دونوں جانبین ایک دوسرے کے ساتھ لازم ہیں، تو علیتانی خصیتانی. جب دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لازم ہیں تو گویا ایک ہی چیز ہے، تسنیہ ہے ہی نہیں. جب تسنیہ ہے ہی نہیں تو درمیان سے تا کو ختم کر دیا، درمیان سے تا کو ختم کر دیا، کیونکہ یہ تا تانیث کی علامت ہے، اور تانیث کی علامت درمیان کلمہ میں کبھی بھی نہیں آتی. جیسے الیتانی، اس تا کو کیا کیا؟ ختم. الیانی، تو ان دونوں میں خصیتانی اور خصیانی، اور اسی طرح الیتانی اور الیانی، تا کے ساتھ بھی جائز اور تا کے بغیر بھی جائز. اور تا کو گراتے کیوں ہیں؟ کیونکہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لازم، تو گویا ایک ہی چیز ہیں. جب ایک ہی چیز ہے تو گویا تسنیہ ہے ہی نہیں ہے، جب تسنیہ ہے ہی نہیں ایک ہی چیز ہے، تو درمیان میں تانیث والی تا ایک کلمے کے اندر، تانیث والی تا کلمے کے درمیان نہیں آتی، تو اس کو ختم کرنا بھی جائز، تو لہذا اس میں خصیانی اور علیانی کہنا بھی جائز.
یہ معنی لی انہما متلازمان، اس لیے کیونکہ باہم ایک دوسرے کے ساتھ لازم ہے، فکانہما شیئن واحد، تو گویا کہ وہ ایک ہی چیز ہے، تو تثنیہ لیکن گویا کہ ایک چیز ہے، تثنیہ ہے ہی نہیں، اور جب تثنیہ ہے ہی نہیں ایک ہی چیز ہے، ایک ہی کلمہ ہے، جب ایک ہی کلمہ ہے تو درمیان میں تو تانیث کی علامت پھر نہیں آتی، لہذا اس کو کیا کر دیتے ہیں، ختم بھی کر دیتے ہیں. سورت سمجھ میں آ گئی. وعلم جان لے انہ اذا اریدا اضافت مسنن الى المسنن، کہ جب ارادہ کیا جائے تثنیہ کی اضافت کا تثنیہ کی طرف، یعبر عن الاول بلفظ الجمع، تو تعبیر کیا جاتا ہے پہلے تثنیہ کو جمع کے لفظ کے ساتھ، کا قوله تعالی، جیسے کہ اللہ تعالی کا قول ہے، فقد صغت قلوبكما، پس تحقیق مائل ہو گئے ہیں، ایک طرف کو جھک گئے ہیں، قلوبكما، تم دونوں کے دل. اب دیکھیے قلوبكما، کما تثنیہ کی ضمیر ہے، تو جب دو ہوں گے تو ان کے دل بھی دو ہوں گے، تو ہونا یوں چاہیے قلباكما، قلب ان کی تثنیہ کیا، قلبانی، اور پھر قلبانی کی اضافت کما کی طرف کر دو، نون گر جائے گا، کیا بنے گا، قلباكما، فقد صاغت قلباكما. لیکن عربی میں تثنیہ کی اضافت تثنیہ کی طرف پسندیدہ نہیں، قلبانی یہ بھی تثنیہ اور کما یہ بھی کیا ہے، معنی کے اعتبار سے تثنیہ ہے، دو پہ دلالت کر رہا ہے، تو عربی میں تثنیہ کی اضافت تثنیہ کی طرف پسندیدہ نہیں. پھر ایسے موقع پر پہلے جو مضاف ہوتا ہے، جو پہلے آتا ہے یعنی جو مضاف ہوتا ہے، اس کو جمع سے بدل دیتے ہیں، تو قلبانی کو کس سے بدل دیا گیا، قلوب سے، فقد صاغت قلوبكما، تحقیق جھک گئے ہیں ایک طرف کو، قلوبكما، تم دونوں کے دل. اسی طرح قرآن میں ہے، فاقطعوا ایدیہما، پس کاٹ دو تم لوگ، ایدیہما، ان دونوں کے ہاتھ، وہ چوری کرنے والا مرد یا چوری کرنے والی عورت، تو ان کے ہاتھ کاٹ دو، تو وہ دو ہیں، تو ہاتھ بھی کتنے ہوئے، دو، تو ید، ہاتھ کو ید کہتے ہیں، تو تثنیہ کیا بنے گی، یدانی، اور یہ حالت نسبی میں ہے، تو یدینی، اور یدینی کی اضافت کرو ہما ضمیر کی طرف، یدیہما، فاقطعوا یدیہما، یہ ہونا چاہیے. لیکن عربی میں تثنیہ کی اضافت تثنیہ کی طرح پسندیدہ نہیں، لہذا تو پہلے تثنیہ کو کس سے بدلتے ہیں، جمع سے، اس لیے ایدی سے بدل دیا گیا، فاقطعوا ایدیہما، تو پس کاٹ دو تم ان دونوں کے ہاتھ. بات سمجھ میں آ گئی. عربی میں جب تثنیہ کی اضافت تثنیہ کی طرف کی جائے تو پہلے تثنیہ کو کس سے بدل دیتے ہیں، جمع سے. بھائی کیوں کہتے ہیں، وذالک لکراہت اجتماع تثنیتین، اور یہ اس وجہ سے، کراہت کہتے ہیں ناپسندیدہ ہونا، لکراہت اجتماع تثنیتین، یہ دو تثنیوں کے جمع ہونے کا، کے ناپسندیدہ ہونے کی وجہ سے، کیونکہ دو تثنیوں کا جمع ہونا ناپسندیدہ ہے، فیما، ان چیزوں میں، تعقد الاتصال بینہما، تعقد کا معنی پکا ہونا، جن میں اتصال بڑا پکا ہو، لفظوں و معنی، باعتبار لفظوں کے بھی اور باعتبار معنی کے بھی. بھئی دیکھیے، جب تثنیہ کی اضافت تثنیہ کی طرف ہو تو ان دونوں میں اتصال بڑا شدید ہے، اتصال بڑا پکا ہے، لفظوں کے اعتبار سے بھی اتصال ہے، معنی کے اعتبار سے بھی اتصال ہے. جب دونوں اعتبار سے اتصال ہے تو اب یہ پسندیدہ نہیں، لہذا کیا کرو، کچھ فرق پیدا کرو، اور پھر کیا جاتا ہے، پہلے تثنیہ جو مضاف ہوتا ہے اس کو کس سے بدل دیتے ہیں، جمع سے، تو دونوں میں اتصال ہوتا ہے، لفظن بھی اور معنن بھی. لفظن کس طرح اتصال ہے، بھئی لفظن تو ظاہر سی بات ہے، مضاف بھی تثنیہ، مضاف الیہ بھی تثنیہ، تو لفظوں کے اعتبار سے بھی اتصال، اور معنن بھی اتصال. معنن کیسے اتصال ہے، اس لیے کیونکہ جو مضاف ہوگا وہ مضاف الیہ کی، مضاف الیہ کا جز ہے یا اس کی عین ہے، یوں کہو مضاف الیہ، مضاف اور مضاف الیہ دونوں ایک ہی ہوں گے، یا مضاف جز ہوگا مضاف الیہ کا. جب بھی تثنیہ کی اضافت کس کی طرف ہو، تثنیہ کی طرف، تو مضاف وہ مضاف الیہ کا یا تو جز ہوگا یا دونوں ایک ہی ہوں گے،
دونوں ایک ہی ہوں گے. تو دیکھو معلوم ہوا مانن بھی اتصال ہے, لفظن بھی اتصال دونوں تثنیہ, اور مانن بھی اتصال. مانن اتصال کیا مانا کہ مضاف مضاف الیہ کا یا تو جز ہوگا یا اس کا یا دونوں ایک ہوں گے, یعنی اس کا کل ہوگا, جز ہوگا یا کل ہوگا. کس طرح بھائی دیکھیے نا, فقد صغت قلب قلوبکما, اصل میں کیا ہونا چاہیے قلباکما, اور کما سے دو انسان مراد, دو انسان مراد, اور قلب بھی کیا ہے ان کا جز ہے یا نہیں, دیکھا یہ انہی کا جز ہے. یا اسی طرح ید ایدیہما ہونا کیا چاہیے, یدیہما, اور ید دو ہاتھ, وہ ان دونوں کے کیا ہیں جز ہیں. اور کبھی کل ہوتا عین ہوتا ہے, جیسے جاءنی زیدانی نفساہما, تو پھر نفسا کو کس سے بدلتے ہیں انفسو, جاءنی زیدانی انفسہما, یہ تاکید ہے زیدانی کے لیے, آپ تاکید میں پڑھ چکے ہیں کہ نفس اور عین کے ذریعے کیا کی لائی جاتی ہے تاکید. اب اس میں دیکھیے نفساہما, ہما وہ دو, اور ان کی نفس سے بھی کیا مراد, انہی کی دو ذاتیں مراد ہیں. تو دیکھو نفس اور ہما یہ دونوں کیا ہیں, دونوں یعنی نفس انہی کا ہے, کوئی اور چیز نہیں. تو یہ دیکھو ایک ہی چیز ہیں دونوں یہاں پر, تو لہذا جب تثنیہ کی طرف اضافت کی جائے تو پھر جو اول ہوتا ہے وہ ثانی کا جز ہوتا ہے یا اسی کا کل ہوتا ہے, یا یوں کہیں دونوں ایک ہی ہوتے ہیں, تو پھر یہ پسندیدہ نہیں. لہذا پہلے کو کس سے بدل دیتے ہیں, جمع سے. یہ معنی ہے وَذَلِكَ لِكَرَاهَةِ اجْتِمَاعِ تَثْنِيَتَيْنِ, اور یہ اس وجہ سے کہ ناپسندیدہ ہے جمع ہونا دو تثنیوں کا, فِيمَا تَعَقَّدَ الْاِتِّصَالُ بَيْنَهُمَا, ان دو چیزوں میں کہ جن کے درمیان اتصال یعنی جوڑ جو ہے بڑا پکا ہو, لفظوں و معنی, باعتبار لفظوں کے بھی اور باعتبار معنی کے بھی. بھائی سوال, فَقَدْ صَغَتْ قُلُوبُكُمَا, فقد صغت قلوبکما, یہ قلوب مرفوع کیوں, یہ فاعل ہے, تو صغت یہ مفرد کا صیغہ کیوں آیا, یہ بھی تو قلوب جمع ہے, تو اس کو جمع کا صیغہ نہیں ہونا چاہیے. بھائی کیا جواب دیں گے, سب کچھ آپ پڑھ چکے کہ جب فاعل اس میں ظاہر ہو فعل کو ہمیشہ کیا رکھتے ہیں مفرد, چاہے وہ اس میں ظاہر مفرد ہو تثنیہ ہو جمع ہو. تو اس وقت اس میں ظاہر قلوب بے شک جمع ہے, لیکن ہے تو اس میں ظاہر, اور جب فاعل کیا ہو اس میں ظاہر, چاہے مفرد ہو چاہے تثنیہ ہو چاہے جمع, اس سے ہماری بحث نہیں. فاعل جب بھی کیا ہو اس میں ظاہر, فعل کو ہمیشہ کیا رکھتے ہیں مفرد رکھتے ہیں, اور پھر مذکر کے لیے مذکر اور مؤنث کے لیے مؤنث لاتے ہیں. بھائی چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.